बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे सब फ्रेंड्स फैमिलीज मेंबर यूट्यूब की तरफ से जो हैं उनको इस चैनल के ऊपर खुशामदीद। हमारा ये नावल जो तेरे संग यारा है, इसकी आज जो है बारीकी से स्टार्ट हो रही है। तो चले देखते हैं अपनी इस किस्त के अंदर क्या होते हैं। चले स्टार्ट करते हैं। यहाँ तक तो हो गया था। हैदर शाह, बर्बाद कर दूंगा मैं तुम्हारे खानदान को, इससे मेरी खुशियां छीन कर तुम अपनी खुशियां नहीं बना सकते। बहुत हो गया छुपा छुपी का खेल और छोटी मोटी साजिशें, अब मौत का नंगा खेल खेला जाएगा। पूरे खानदान का नाम व निशान इस दुनिया से ना मिटा दिया तो मैं भी अपने बाप का बेटा नहीं। जैसे तुम्हारी मर्जी। तभी किसी ने इसकी कंधे पर पीछे से हाथ रखा। अच्छा हुआ तुम आ गए, मैं तुम्हें ही फोन करने वाला था। जिस पर सामने वाले ने मुस्कुराकर सर हिलाया। सुनो, अब आगे क्या करना है। जिसके बाद वो इसे अपना आगे का लाहे अमल बताने लगा, जिसे सुनकर खड़े शख्स की आंखों में एक चमक आई। लाला, मैं आपसे बहुत नाराज हूँ, बिल्कुल बात नहीं करूंगा। क्यों भाई, हमने ऐसे क्या कर दिया जो हमारा भाई हमसे इस कदर नाराज है। जिब्रान के शिकवे पर ज़ारा मुस्कुरा कर बोला, आपको इस वक्त हवेली आने का अपने भाई की शादी में मेहमानों की तरह शामिल हो रहे हैं। यार तुम्हें तो पता ही है मेरी मुसरफियत का। पिछले दिनों मेरी तबीयत की वजह से काफ़ी काम पेंडिंग में चले गए थे। अभी भी तो मुकम्मल करना था ना तुम्हारी शादी से पहले। इसने नरमी से अपनी मजबूरी बताई, जिस पर वो आगे बढ़कर इसके सीने का हिस्सा बना। ज़ारब अब्रिश को आज मेहंदी की से एक दिन पहले हवेली लेकर आया था, जिसकी वजह से वो इससे नाराज थी। साथ ही बाकी घर वाले भी नाराज हो गए। खास तौर पर ज़ेवरान ने तो सामने आते ही शिकवे शुरू कर दिए थे। दादा साईं समेत घर के सभी बड़े इस वक्त लाउंज में मौजूद थे। जिनसे मिलकर अब्रिश तो अबिया के साथ घर के कमरे की तरफ बढ़ गई। अलबत्ता ज़ारा वहीं सब के साथ बैठ गया। आपको पता है आपकी गैर मौजूदगी में लोगों ने मुझ मासूम पर कितने जुल्म डाले हैं। वासिम को हवेली के अंदर दाखिल होता देख ऊंची आवाज में बोला, जिस पर वासिम ने नफी में सर हिलाया। अलबत्ता ज़ारा मुस्कुराया, क्योंकि वो वासिम को आते हुए देख चुका था। जैसे तुम्हारे करतूत ही ऐसे ही करीब आते, जफरी बोला, जिस पर ज़ेवरान ने मुंह बनाया। कैसे हो। साथ ही ज़ारब की तरफ हाथ बढ़ाया। ज़ारब के साथ ज़ेवरान ने भी इसका लिया दिया अंदाज देखा। हम बिल्कुल ठीक, आप सुनाई कैसे हैं। इसका हाथ थामने के बजाय उठकर मोहब्बत से गले लगाता प्यार से बोला। वासिम ने अलग होते सर हिलाया था। कोई बात हुई है क्या। वासिम ने सपाट अंदाज को देखते अब के ज़ारब भी सपाट लहजे में बोला, मुझे तुमसे बात करनी है। वासिम, यार ये हमारे और हमारी बीवियों का मामला है, जिस पर अमद दखल देने की हम आपको बिल्कुल इजाज़त नहीं देंगे। वासिम की बात पर ज़ारब सपाट लहजे में गोया, वो मेरी बहन है जिसकी आंखों में एक आंसू भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम्हें इसके साथ अपना रवैया सुधारना होगा, वरना। वो एक पल के लिए रुका। ज़ारब अपनी जगह से उठ के इसके मुकाबला आया। वरना वरना एक बहन के भाई तुम भी हो। इसकी आंखों में आंखें डालकर दम की अवैध लहजे में बोला वासिम शाह। दाढ़ के साथ कहते इसके गिरबान पर, शुक्र मनाएं आप इनके शोर हैं, वरना अपनी बहन का नाम लेने वाले की हम हस्ती मिटा देते। एक एक लफ्ज़ पर जोर देते एक झटके से इसका गिरबान छोड़ा। जबकि इसकी बात पर जफरी मुस्कुराया। जब दूसरों की बहन के साथ ज्यादती नहीं करते सोचते, तो फिर अपनी बहन के बारे में सुनकर इतनी तकलीफ क्यों। कौन सी ज्यादती की हमने ब्रिश के साथ, जो आप बिया को दरमियान में ला रहे हैं। उसे से सफार किया। वो तुम ही थे ना जिसने बिना वजह मामूली सी बात पर अपनी बहन को रोका और फिर मेरी बहन को घर से निकाला। हालांकि वो मासूम तो तब भी तुम्हारी ही फेवर में खड़ी थी, और फिर इसकी खैर खबर भी नहीं ली। और अगर इसने गुस्से में आकर तुमसे कुछ बोल दिया तो छोटी समझ के उसे इग्नोर कर सकते थे, ये बाद में प्यार से समझा लेते। तुम्हें तो पता है, तुम्हें अस्पताल में देखकर वो कितनी रोई थी। जब तक तुम्हें होश नहीं या पानी के कतरा तक इसने हल्के से नहीं उतारा। यहाँ तक मुझसे कह रही थी कि लाला, अगर मेरे साईं को कुछ हुआ तो मैं भी जिंदा नहीं रहूंगी। और बदले में तुमने क्या किया, पूरे खानदान के सामने इसका तमाशा बना दिया। फतेश की आदमी गुस्से से रहा, आवाज नीचे रख कर बात करें। वासिम की बात सुनकर इसके तने हुए साह कुछ ढीले पड़े थे। अलबत्ता इसका हद से ज्यादा चीखना इसके गुस्से को हवा देने के बायस बन रहा था। पहली बात, वो हमारी बीवी है, उन्हें कैसे हैंडल करना है ये हमें आपसे सीखने की जरूरत नहीं, और न ही आपको हमारे मामलात में दखल देने की जरूरत है। सेकंड, अब अगर आपने दोबारा कभी हमसे जुड़कर हमारी बहन को कोई भी तकलीफ पहुंचाने की कोशिश की तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा, याद रखिएगा। इसके नीले समुद्र में अपने हरे कांच गाड़े ठंडे ठार लहजे में बोला, ठीक है, लेकिन एक बात तुम भी याद रखना, अब अगर कभी भी तुम्हारी वजह से मेरी बहन की आंखों में आंसू आए तो मुझसे भी किसी अच्छी की उम्मीद मत रखना। वो भी दो बदो इसकी आंखों में देखते हुए सर्द लहजे में अपनी बात बावर करवाता वहां से निकलता चला गया, जबकि पीछे ज़ारब साहब ने अपने तेज को कंट्रोल करने के लिए अपनी मुठ्ठियां बीजी थी। दिन कम होने की वजह से माई और मेहंदी का फंक्शन एक ही साथ रखा गया, और था भी कंपेन, इसलिए कि फिलहाल इसमें सिर्फ खानदान ही के खास लोग शामिल थे।
باقی دور کے مہمانوں نے رخصتی اور ولیمے کے فنکشن میں شامل ہونا تھا، جس کا انتظام واسم اور زارف کے ولیمے کی طرح بڑے پیمانے پہ کیا گیا تھا۔ زبران شاہ آج بہت خوش تھا کیونکہ بہت جلد اس کی محبت اس کی دسترت میں ہمیشہ کے لیے آنے والی تھی، اور اس کی خوشی کی ایک خاص وجہ یہ بھی تھی کہ آج پورے ایک ہفتے بعد اسے دیدار یار نصیب ہونے والا تھا، ورنہ زرمینے نے تو اپنے کمرے سے کبھی نہ باہر آنے کی قسم کھا لی تھی جیسے، اور نہ ہی اس کے کسی میسج یا کال کو کوئی جواب دے رہی تھی۔ خود وہ واسم اور موسیٰ شاہ کی وجہ سے نہیں جا سکتا تھا، لیکن دادا سائی نے آج فنکشن کمپائن کر کے اس کی دل کی مراد پوری کی تھی۔ دوسری طرف بیا ابرش زرمینے کو تیار کر رہی تھی جو مسلسل روتے ہوئے کسی بھی تیاری سے انکاری تھی۔ زر، اب تم خاموش نہیں ہوئی تو میں قسم کھا کے کہتی ہوں میں تمہارے 2 تھپڑ لگاؤں گی۔ ابیا کہ اب ذرا غصے سے بولی۔ زر نے نیم پلکی اٹھائی جس سے ابیا اور ابش دونوں کا دل پسا۔ ابیا نے فوراً اسے اپنے سینے سے لگا، دیکھو جو ہونا تھا ہو گیا، میں نے تمہیں پہلے بھی سمجھایا تھا اب بھی سمجھا رہی ہوں، سب کچھ بھلا کر ایک نئی شروعات کرو۔ بیا وہ بابا سائن، جب انہوں نے میری طرف ملامتی نگاہوں سے دیکھا میں بتا نہیں سکتی مجھے کیسا فیل ہوا، دل کر رہا تھا زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ آخر کیوں زبران نے، میں نے منع کیا تھا، آخر کیوں اس نے میری بات کا مان نہیں رکھا، کبھی بات نہیں کروں گی میں اس سے، کتنی شرمندگی اٹھانی پڑی مجھے اپنے ماں باپ سے، نظریں ملانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ وہ ابیے کے بازو میں پھوٹ پھوٹ کر روتی اپنے اندر کی کیفیت بیان کر رہی تھی جسے سن کر اس کی خود کی آنکھیں جملانے لگی۔ ابرش سے باقاعدہ رونے لگی تھی جسے اس نے آنکھیں دکھا کر چپ کروایا کیونکہ اس کے لیے فی الحال ایک کو سنبھالنا ہی مشکل تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، بالکل بات نہیں کرنا تم اس سے، وہ ہے ہی اس لائق کہ سے بات نہ کی جائے، لیکن پھر ہاں رونا تو بند کرو بھائی، پھر سب ہمارا ویٹ کر رہے ہیں، اگر تم ایسا کرو گی خاندان بھر میں دادا سائیں یا ماموں سائیں کی کتنی بےعزتی ہوگی، کیا تم انہیں سب کے سامنے شرمندہ ہوتے دیکھ پاؤ گی؟ ابھی نے اس کی بہتے آنسو صاف کرتے پیار سے پوچھا، جس پر اس نے فوراً نام سر ہلایا، تو پھر خاموش ہو جاؤ اور مجھے خود کو تیار کرنے دو، دیکھنا اس زبران کو تو ہم سب مل کے سبق سکھائیں گے، اس کی پیشانی پہ پیار کر دے عین میں شرارت سے گویا ہوئی۔ ابرش نے زور و شور سے سر ہلا کر تائید کی، جس پر ایک نامول سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر آئی۔ اچھا ابرش، تم نے ہمیں یہ تو بتانا ہی نہیں کہ اس دن ہماری محنت کا کیا نتیجہ، لالا نے تمہیں معاف کیا کہ یا نہیں؟ زرمینی کے بال بناتے ہوئے شرارت سے بولی۔ ہاں یار، پھر کیا بنا تمہارا؟ ابھی کی بات پر زر بھی اس کی طرف متوجہ، جبکہ ان دونوں کے سوال پر ابرش کر سپاٹی کچھ نہیں، انہیں گھر کی سجاوٹ بہت پسند آئی تھی اور وہ کیک اور کارڈ بھی، اس لیے انہوں نے مجھے معاف کر دیا، پھر الٹا سیدھا جو بھی منہ میں آیا بول گی۔ ابیا زرمینے نے مسکراہٹ چھپائی، گھر کی سجاوٹ پسند آئی تھی یا پھر وہ کیا کہتے ہیں لالا تمہیں؟ ابیا ایک پل کے لیے رکتے، زر کی طرف دیکھتے، سوچنے کی ایٹنگ ڈلی۔ یار باربی، زر نے فوراً یاد دلایا جسے وہ سچ میں بھول گئی ہو۔ ہاں باربی، یا اپنی باربی۔ ان دونوں کے ہونٹوں پر مانی ہیل سی مسکراہٹ تھی۔ ابرش کا سفید چہرہ سرخ ہونے لگا، نازل گداں گال دہک کر تبک اٹھے، اسے بھی ساختہ وہ دن یاد آیا، زارف کا جنون، اس کی دہلتی سانسیں، گھبرو سرگوشیاں، اس کا شدت بھرا لمس، اور بعد میں صبح کا وہ شاور۔ صرف سوچ کر ہتھیلیاں دوبارہ پسینے سے بھیگنے لگی تھی، جبکہ اس کی حالت کو دیکھتے دونوں نے ایک ساتھ کہک لگایا۔ ابرش نے دونوں کو گری سے نوازا، ناراضگی کے طور پر واک آؤٹ کرنا چاہا جب ابیا نے ہاتھ پکڑ کر روکا۔ اچھا سوری، آپ نہیں کہتے کچھ، بس اتنا بتا دو ساڑی اور کمر بند پسند آیا تھا، سیریس انداز میں کہتے دوبارہ پھر شرارت کی ابیا۔ ابرش سرخ ہوتے چیخی، بس پتہ چل گیا مجھے، اور اب بھی باز نہیں آئی، جبکہ ابرش کی رونی سرو دیکھنے زر بھی کھل کر ہنسی تھی، جسے دیکھتے دونوں نے رب کا شکر ادا کیا۔ تبھی دروازہ ناک کر کے عظیم بیگم کے ساتھ زرتاشی اندر داخل ہوئی۔ السلام علیکم، آتے سار سلام کیا، جسے دیکھ کے تینوں بہت خوش ہوئی اور وہ تینوں سے باری باری گلے ملی۔ کیسی ہو تم تینوں؟ ہم بالکل ٹھیک، تم سناؤ؟ ہم ہمیشہ کی ذرا مست، خوش اسلوبی کے ساتھ جواب آیا، جس پر ان تینوں کے ساتھ عظیم بیگم بھی مسکرائی۔ اچھا بیٹا، جلدی جلدی سب تیار ہو کر زر کو لے کر آؤ، تقریباً سب مہمان پہنچ چکے ہیں۔ اور وہ پیار سے ہدایت دیتی باہر مہمانوں کو دیکھنے کے لیے بڑی تھی۔ اور سناؤ کس کے ساتھ آئی؟ ابرش تاشوں کو لے کر بیڈ پہ بیٹھی سوال کو ہوئی، جبکہ بیا اپنا ادھورا کام پورا کرنے لگی۔ بھائی چھوڑ کے گئے ہیں، مسکرا کر جواب دیا۔ اچھا یار، تم لوگ تو اچانک سے غائب ہوگی، دوبارہ جونے کا چکر ہی نہیں لگایا، اور کل جب زرمینے کی شادی کا انوائٹ آیا مجھے تو یقین ہی نہیں آیا، سب خیریت؟ جبکہ اس کے سوال پر زرمین نے شرمندگی کے احساس سے کامی، جس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ابیا نے تسلی دی۔ ہاں کچھ نہیں، ہمارے یہاں شادی ایسی ہی ہوتی ہے، ہمارا دادا سائیں کی خواہش تھی کہ زر اور زرمین زیوران کی اب رخصتی کرنا چاہتے ہیں، تو بس سب جلدی جلدی میں طے ہو گیا۔ ابیا نے بات سنبھالی، واہ مجھے بھی چاہیے ایسے دادا سائیں، مجھے بھی شادی کرنی ہے، وہ سب کی حالت سے انجان مسکرا کر بولی۔
जिस पर इन तीनों के होठों पर मुस्कुराहट आई। तुम हमारे दादा साईं को भी अपना दादा साईं समझ सकती हो, हमें कोई इतराज नहीं और इन्हें भी नहीं होगा, बल्कि वो तो बहुत खुश होंगे एक और बोती के प्यार को पाकर। अब की अब्रश मुस्कुरा कर बोली, ठीक है, तुम मिलाओ मुझे इनसे। जिस पर वो खुश हो गई थी। असल में इसने सिर्फ भाई के रिश्ते के अलावा दूसरा कोई रिश्ता नहीं देखा था जिंदगी में। इसके लिए इनकी इतनी प्यारी फैमिली को देखते एक्साइटेड हो गई थी। चलो सब होगी है तैयारी से बाहर लेकर चलते हैं। जरबीनी के चेहरे पर घूंघट डालते अबिया ने उठते ने का इशारा किया था। अभी वो लोग जर को लेकर हवेली के लॉन की तरफ जा रहे थे जब अब्रश को याद आया वो गजरे का थाल जो अलग से सजा कर रखा था कमरे में ही भूल आई है। तो अबिया कबूल को दोबारा अंदर की तरफ बढ़ी, जबकि बाकी सब अब अबिया ताशा के साथ कुछ खानदान की लड़कियां जर को लेकर बाहर की तरफ आई। अब्रश जल्दी जल्दी में कमरे से वो थाल लेकर अभी बाहर की तरफ बढ़ी थी जब किसी ने इसकी कमर में हाथ डालते इसे कंधे पर उठाया और एक तरफ हवेली की खामोश अंधेरे कोने में ले गया। अब्रिश की जान इसकी अचानक गफाता हथेलियों में आ गई। थाल हाथ से छूटकर जमीन पर गिरा, लेकिन जब इस वजूद की खुशबू को पहचाना तो साईं लबों से बेनाम सी सरगोशी निकली। इसे कंधे से उतारा, दीवार के साथ पिन करते ज़ारा पल की देरी के बिना इसकी सांसों पर काबूज हुआ। अब्रिश ने आंखें सख्ती से बंद करते इसकी शर्ट को अपनी मुट्ठी में जकड़ा। चंद पल तो इसकी लम्स की शिद्दत को खामोशी से बर्दाश्त करती रही, लेकिन आखिर कब तक। वो तो पीछे होने का नाम ही नहीं ले रहा था। अब्रिश ने सांसें बिल्कुल बंद होने पर इसके सीने पर रखे हाथों पर दबाव डालते पीछे करना चाहा, लेकिन ज़ारब इसकी नाजुक कमर पर गिरफ्त मजबूत करते मज़ीद शदीद अख्तियार कर गया। हार कर अब्रिश ने कोशिश तर्क कर दी, जबकि अपनी रुकती हुई सांसों पर बेहजार इसकी गर्दन को थामते हुए इसके अमल का साथ देती इसकी सांसों को खुद में खींचते उसे इन्हें संवारने लगी। जबकि इस अमल में ज़ारब के लब मुस्कुराहट में ढीले और वह धीरे धीरे इसे सांस लेने और देने के अमल को जारी रखते हुए अपनी शिद्दतों को बढ़ाने लगा। अब्रिश के वजूद से जान बिल्कुल ख़त्म होने के दर पर आ गई, जिसे महसूस करके उसकी सांसों को आज़ादी देता गर्दन में झुक गया। साईं, अब्रिश ने गहरा सांस लेते से पुकारा, लेकिन वो सिर्फ अनसुनी कर गया। साईं, कोई आ जाएगा। अब्रिश ने वक्त और हालात का ख्याल दिलाना चाहा, लेकिन ज़ारब पर कोई असर नहीं हुआ, बल्कि अपने अमल की शिद्दत को बढ़ा दिया। अब्रिश ने ससक कर दांतों तले दबाए, आखिर अपनी मर्जी और चाहत पूरी करने के बाद पीछे हुआ। उसकी बिगड़ती हालत का जायजा लेने लगा, जिसे वो सिर्फ चंद लम्हों में बिगाड़ कर रख चुका था। पल में क्या हो जाता है आपको? नीम आंखों से शिकवा किया गया, जिन्हें ज़ारब ने होठों से छुआ। हवेली आने के बाद आप अपने साईं को बिल्कुल भूल चुकी थी। कल से एक बार भी हमें अपना ये मनमोहन सूरत नहीं दिखाई, तो बस आपको ये याद दिला रहे थे कि इसके सिर्फ दिलकते नाजुक गाल पर अपने भीगे लब रखते सरगोशी में बोले। इस पर अब्रिश लर्जी में भूली नहीं हूँ, बस जर की तबीयत ठीक नहीं थी तो इसके पास साथ थी। अच्छी बात है, बहनों का ख्याल रखना चाहिए, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप अपने शोर को बिल्कुल फरमोश कर दें। इसके बाद सनवार कर इसकी थोड़ी को लबन से छूते नरमी से बोला, सॉरी, मैं आइंदा ख्याल। बाकी के अल्फाज वो अपने होठों से चुन गया। साईं, मुझे जाने दें, सब ढूंढ रहे होंगे। इसकी आज़ादी देने पर फूलती सांसों के दरमियान बोली, इस लिपस्टिक का टेस्ट नहीं अच्छा। आइंदा जब भी हमारे करीब आए तो इस दिन जो रेड वाली लगाई थी वो लगाइएगा। इसकी बात को नजरअंदाज करते अपनी ही कही। अब्रिश का चेहरा खून से झलकने लगा। हमें आपकी सांसों की आदत हो गई है, अब सिगरेट से ज्यादा इनकी तरफ सताती है। एक बार फिर इसके होंठों को नरमी से छूते गबरू लहजे में बोला, सरगोशी की, आपकी खुशबू हमें पागल बना रही है। आपकी सांसें हमारा जुनून बनती जा रही हैं, जो अब सर चढ़कर बोलने लगा है। इसकी नाक से नाक सुलाते जुनूनी अंदाज में इसकी सांसों को हील किया। आप हमारे लिए ऐसी हो गई हैं जैसे एक निशा करने वाले के लिए इसका ड्रिंक। आई एम एक्सटेंट और यू। अपरेश ने अपने कामता हुआ इसके होठों पर हाथ रखते मजीद बोलने से रोका। साईं, ज़ारब ने इसकी हथेली को चूमा। प्लीज़ जाने दें। सुर्ख चेहरे से बस इतना ही बोली, और अगर ना जाने दें तो इसके दाएं बाएं हाथ रखकर तमाम रास्तों को मसदूद करते सवाल किया गया, कोई आ जाएगा? आने तो दो जवाब आया। अब्रिश ने लड़ती पलकें उठाई जो करीब से इसके हरी काई से टकराई। भूल जाएं कुछ देर के लिए इस दुनिया को, सिर्फ अपने साईं को याद रखें, हमारी तलब पूरी करें। लेकिन गबरू सरगोशी करते हुए एक बार फिर झुका और अब्रिश के सारे अल्फाज खुद में ही बेदगम हो गए। अब्रिश भी जिद करने के बजाय इसके बाल में उंगली फंसाती इसकी चाहत पूरी करने लगी, क्योंकि इसे पता था वो कुछ भी कह ले, वो अपनी मर्जी की पूरी किए बिना इसे नहीं छोड़ेगा। लड़की को हल्के में सच सच कर कदम स्टेज की तरफ बढ़ा रही थी, लेकिन जिससे हर कदम पर ज़ेवरान शाह को जिंदगी अपनी तरफ आती महसूस हुई। अभी और जुताश ने इसे लाकर ज़ेवरान के बाईं तरफ बैठाया और खुद दोनों स्टेज से नीचे उतर गई। ज़ेवरान ने बहुत करीब से घूंघट में छुपे इसके खूबसूरत चेहरे को देखा
اور تھوڑا کسی کے درمیان کا فاصلہ مٹانا چاہا، جسے زر نے دور ہوتے مزید بڑھایا۔ زر سامنے دیکھتے نرمی سے پکارا، اگر آپ یہاں کوئی تماشا نہیں بنانا چاہتی تو بہتر یہی ہوگا اپنی حد میں رہ کر دور ہو کر بیٹھیں، اور دوبارہ مجھے مخاطب کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، ورنہ بالکل اچھا نہیں ہوگا۔ ایک ایک لفظ چبا چبا کر کہتی مزید تھوڑی دور گھسکی۔ زیوران نے اس کی زبان کے جوہر دیکھتے داد میں ابرو اچھائی، جبکہ ہونٹوں پر خوبصورت مسکراہٹ نے اپنی جب دکھائی، مطلب کہ معاملہ کافی گرم تھا۔ مسز، اچھا تو آپ کے لیے نہیں ہوگا اگر آپ نے میری بات نہیں مانی، پیچھے سے اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے سامنے دیکھتے ہوئے بولا۔ زیوران اپنی حد میں رہیں، اپنی کمر سے اس کا ہاتھ ہٹانے کی کوشش کرتے غصے سے بولی، پہلی بات مسز کے زیوران شاہ کی کوئی حد نہیں ہے، کیونکہ ساری حدیں ہم پہلے سے ہی پار کر چکے ہیں۔ سیکنڈ، اب اگر دوبارہ تم نے مجھ سے دوری بنانے کی کوشش کی تو سب کے جو ہوگا اس کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ کیا کر لیں گے آپ ظفریہ؟ سب کے سامنے تمہارے ہونٹ چوم لوں گا۔ اس کی دمتی امید اسے دھمکی مت سمجھنا، اتنا تو تم مجھے جانتی ہو، میں صرف کہتا ہی نہیں بلکہ کر گزرنے کی ہمت بھی رکھتا ہوں۔ اس کی نازک کمر پر اپنے سخت انگلیاں گاڑتے انتہائی بے باکی سے بولا تھا۔ زیوران کی دھمکی نے زر کے کانوں سے دھوئیں نکالے تھے، تبھی وہ بے بسی سے خاموشی اختیار کر گئی۔ زیوران کے ہونٹوں پر مسکراہٹ کھلی وہ کچھ اور شیر ہوا، تبھی تو کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے شریر پن سے حرکت کرنے لگا۔ اس کی کھردری انگلیوں کا لمس کمر پر رینگتے محسوس کر کے زر کی جان لبوں پر آئی تھی۔ اس نے ہاتھ پیچھے کرنا چاہا لیکن کامیاب نہ ہو سکی۔ ابھی وہ لبوں سے اسے کچھ کہتی جب اعظمی اور نجمہ بیگم کے ساتھ اماں صاحب اسٹیج پر آئی۔ مجبوری میں اسے خاموشی اختیار کرنی پڑی، جبکہ ان کو آتا دیکھ زیوران بھی سیدھے ہوا تھا۔ اماں صاحب نے قریب آتے سب سے پہلے ان دونوں پر پیسے مارے تھے، جنہیں ملازمے کے حوالے کرنے کے بعد باری باری دونوں کی پیشانی پہ پیار کرتے سدا خوش رہنے کی دعا دی تھی، اور پھر دونوں کے چہرے پر ہلدی لگائی۔ ارے بیوٹیفل اولڈ لیڈی، آپ کا پوتا پہلے سے ہی بہت ہینڈسم ہے، ان سب چیزوں کی ضرورت نہیں۔ آپ یہ میرے حصے کبھی اپنی پوتی کو لگائیں، کہیں ایسا نہ ہو میرے سامنے اس کا رنگ روپ پھیکا پڑ جائے۔ اماں صاحب کو مخاطب کرتے ایک نظر پلو میں بیٹھی اپنی محبت کو دیکھتے شرارت سے گویا ہوا، ہم یہ منہ اور مسور کی دار، لگتا ہے شاید کبھی آئینے نہیں دیکھا، ورنہ ایسی غلط فہمی میں مبتلا نہ ہوتے۔ زر نے استریا ہنستے ظفر کے تیر چلائے، آخر وہ کیوں پیچھے رہتی؟ الحمدللہ دیکھا ہے، ماشاءاللہ سے وہ بھی نظر اتارتا ہے۔ وہ کالر کرتا فخریت سے بولا، ہیں جناب کی خوش فہمیاں خود اپنے منہ میاں بیٹھو۔ اس بات پر ظفریہ استریا بولی، جسے اسٹیج پر ان کے قریب آتی ابیہ اور زرتاشی نے بھی سنا۔ دونوں کیک لگا کر ہنسی تھی۔ دیکھیں اماں صاحب، اپنی پوتی کی زبان ذرا لحاظ اسے شور کا ہے یا اس کی عزت کا، کیسے پھٹر پھٹر زبان چلا رہی ہے۔ اب کہ اس نے منہ بناتے اماں صاحب سے شکایت لگائی تھی، وہ جو ان کی نوک چوک سے محفوظ ہو رہی تھی۔ زیوران کی شکایت پر زر کو پیار سے سمجھانے لگی، بری بات ہے بیٹا، شور کیسے نہیں بولتے، اور شہر چاہے جو مرضی کرے۔ اماں صاحب یہ کہاں کا انصاف ہے؟ وہ بھی دو بدو بولی۔ اب کہ اماں صاحب نے زیوران کو آنکھیں دکھائی، کیونکہ شروعات اسی نے ہی تو کی تھی، جس پر اس نے شرارت سے آنکھیں دکھائی۔ شریر اماں صاحب نے مسکرا کر سر پر چیٹ لگائی اور پیچھے ہٹ گئی۔ اس کے بعد باری باری سب نے انہیں ہلدی لگائی تھی۔ بڑوں سے فارغ ہونے کے بعد اب بچوں کی باری تھی، جب ابیہ نے اپنے دونوں ہاتھوں میں اچھے سے ہلدی بھر کر ان کے قریب آئی، جبکہ ہونٹوں پر شریر سی مسکراہٹ تھی۔ دور ایک کزن کے ساتھ کھڑے واصف نے اس کے حسین چہرے کو محبت پاش نظروں سے دیکھا، جبکہ اس کی آنکھوں اور ہونٹوں پر شریر رقص دیکھ کر اس کے لب بھی مسکراہٹ میں ڈھیلے تھے، جبکہ اس کے برعکس زیوران کو اپنے خطرے کی گھنٹیاں بجتی محسوس ہوئی تھی۔ بیا پلیز یاد نہیں کرنا۔ کیوں بھائی؟ تم ہماری دلوں کو باتیں سناؤ اور ہم تم سے بدلہ نہ لیں، یہ کہاں پر لکھا ہے؟ اتنا کہتے اس نے اپنے دونوں ہاتھ اس کے چہرے کے قریب کیے، جب اس نے واصف کو آواز دی، لالا یار اپنی بیوی سے بچائیں مجھے، جبکہ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی ابیہ نے ان دونوں پر لگی ہلدی اس کے پورے چہرے پر مل دی، جو اس کی آنکھوں کے ساتھ ناک اور منہ کے اندر بھی چلی گئی تھی۔ ابیہ سمیت وہاں موجود تمام ینگ جنریشن نے اس کی حالت پر کیک لگایا، اور پھر سب نے مل کر تقریباً اسے ہلدی میں نہلا دیا، جبکہ وہ بیچارہ نہ کرتے رہ گیا، لیکن اس کی ایک نہ سنائی گئی، یہاں تک کہ واصف نے بھی اس کی التجاؤں پر کان نہیں دھرے تھے۔ اگر اس نے اس سب میں حصہ نہیں لیا تو کسی کو روکا بھی نہیں تھا، کیونکہ اس کی مطابقت جسے وہ سب کو تنگ کرتا تھا، اب اس کا بھی حق بنتا ہے کہ اس کی درگت بنائی جائے۔ یا کیا ہو رہا ہے؟ حبرش کے سالان میں داخل ہوتے زارب زیوران کی حالت دیکھ کر غصے سے بولا، جس سے یکدم ہی وہاں سکونت چھا گیا۔ دیکھ لیں لالا، آپ کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھا کر ان سب نے کیا حالت کی ہے آپ کے بھائی کی۔ زیوران نے زارب کو دیکھتے شکل کچھ معصوم بنائی۔ ہم کیا پوچھ رہے ہیں، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ سب کو خاموش پاتے ہی دوبارہ اپنا سوال دہرایا،
جبکہ لہجے میں پہلے سے زیادہ سختی در آئی تھی، جبکہ اس کے برعکس ساتھ کھڑی ابریش نے زیوران کا چہرہ دیکھتے ہی مکمل ہلدی سے بھرا تھا۔ وہ مشکل اپنے کہک لگانے سے روکا۔ کچھ نہیں لالا، ہم تو بس مذاق کر رہے تھے۔ ابیا زارب کے غصے کو دیکھتے تھوڑا قریب آتے منمنا کر بولی، جس پر زارب نے اسے آنکھیں دکھائی۔ یہ کون سا طریقہ ہے مذاق کرنے کا؟ کیا حالت بنا دی ہے آپ نے ان کی؟ زارب نے ابیا کے ساتھ وہاں موجود باقی کزن کو بھی جھاڑ پھیلائی تھی۔ سب میں شرمندگی سے چہرہ جھکا، جبکہ کسی کی اتنی ہمت نہیں تھی کہ زارب شاہ کے آگے زبان چلا سکے۔ رسم کرنی ہے تو انسانوں کی طرح کرو، اب ہمیں کوئی بدتمیزی کرتے ہو نظر نہ آئے۔ ان سب کو اچھے سے ڈانٹنے کے بعد خود وہ دادا سائیں کی طرف بڑھ گیا، جو اشارے سے اسے اپنے پاس بلا رہے تھے، جبکہ اس کے منظر سے ہٹتے ہی سب نے اپنی کب کی رکی ہوئی سانسیں بحال کی۔ ہلدی کی رسم مکمل ہونے کے بعد کھانے کا دور چلا اور اس کے بعد دونوں کی مہندی کی رسم ادا کی جانی تھی۔ اس وقت اسٹیج پر زرمینی کے ساتھ ابرش، ابیا سمیت تاشے بھی بیٹھی کھانے کو ذات لطف اندوز ہو رہی تھی۔ زہران میں ابھی اٹھ کر اندر اپنی حالت درست کرنے گیا تھا جب انہیں اسٹیج پر کھانا دینے کی ڈیوٹی خان کی لگائی تھی، جسے وہ مکمل نظریں جگا کر سر انجام دے رہا تھا۔ خان لالا، جب ابرش نے اسے مخاطب کیا، جی بی بی سائیں، ادب سے بولا۔ خان لالا، آپ گول گپے تو لائے ہی نہیں؟ میں نے دادا سائیں سے خاص فرمائش کر کے آج کے مینو میں رکھوائے تھے۔ ایک نظر پر ٹیبل پر سجے لفظات کو دیکھتے نوروٹے پن سے بولی، جی بی بی سائیں، مجھے سردار سائیں نے سختی سے منع کیے ہے کہ آپ کو ایسی چیزیں کھانے کو نہ دی جائیں جس سے آپ کی طبیعت خراب ہونے کا ڈر ہو۔ وہ ابھی نظریں جھکا کر بولا، جبکہ اس کی بات پر ابرش نے منہ بنایا، لیکن مجھے تو بس وہی کھانے ہیں، آپ مجھے لا کر دیں۔ ابرش ضدی لہجے بولی، لیکن بی بی، وہ سردار سائیں آپ کو کچھ نہیں کہیں گے، آپ لے کر آئیں۔ جس پر سر ہلا کر پلٹا، خان لالا، ہم سب کے لیے بھی لائیے گا، ہم نے بھی نہیں کھانے ہیں۔ ابیا خان کو مخاطب کرتی زر اور تاشے کی طرف دیکھنے لگی، جس پر ان دونوں نے فوراً سر ہلایا۔ گول گپوں کا نام سنتے ہی ان سب کے منہ میں پانی آ گیا تھا۔ اور وہ بیچارہ کیا کہتا، خاموشی سے سر ہلاتے پلٹ گیا۔ تھوڑی دیر بعد ویٹرز کے ساتھ ان سب کے لیے گول گپے لے کر حاضر تھا، جسے دیکھتے وہ ایسے خوش ہوئی تھی جیسے کوئی ہفتے قریب ہاتھ لگ گیا ہو، اور باقی سب چھوڑ ان پر ٹوٹ پڑی۔ چلو ابرش اور زرمین کی حالت ہی ایسی تھی کہ ان دونوں میں ویسے ہی ان کا ایسی چٹپٹی چیزیں کھانے کا دل کرتا تھا، لیکن ابیا بھی ان دونوں کے مقابلے پر کھا رہی تھی، جبکہ اس کے برعکس تاشے کی بس ہو چکی تھی، کیونکہ اس سے زیادہ تھیکی چیزیں کھانی نہیں جاتی تھی، جبکہ گول گپے کا پانی بہت زیادہ اسپائسی تھا۔ جبکہ اس سب کے حد سے زیادہ گول گپے کھاتے دیکھ کر خان کو پریشانی لاحق ہو رہی تھی، جو کب سے ایسے سب سے نظریں بچا کر دیکھتی تاشے کو محسوس کر چکی تھی۔ جب سے شاہ حویلی آئی تھی، نہ جانے کیوں، لیکن اسے دیکھنے کی خواہش دل میں ابھر رہی تھی۔ جس دن سے خان نے اس کی ہیلپ کی تھی، وہ کافی حد تک اس سے متاثر ہو چکی تھی۔ اوپر سے اس کی نظریں جھکا کر ہر لڑکی کے احترام سے بات کرنا اس کے دل کو بھا گیا۔ یہ محبت تھی یا نہیں، لیکن ایک پسندی کا جذبہ ضرور اس کے دل میں ابھرا تھا، جس سے وہ فی الحال خود بھی انجان تھی۔ دوسری طرف زارب، جو کزن کے حلقے میں کھڑا ان سے ہلکی پھلکی باتیں کر رہا تھا، اس کی اچانک نظر اسٹیج کی طرف اٹھی اور پھر چگانا بھول گیا۔ زر ابیے کے ساتھ ابرش کو ندیدوں کی طرح گول گپے کھاتا دیکھ وہ پریشان ہوا تھا۔ وہ جلدی سے سب سے ایکسکیوز کرتا ان کی طرف بڑھا تھا۔ قریب آ کر ایک نظر پریشان کھڑے خان کو دیکھا، پھر ان لوگوں کو جو سب کچھ فراموش کیے گول گپے کھانے میں مصروف تھی۔ انہیں بچوں کی طرح جلدی جلدی کھاتا دیکھ کر چند پل کے لیے محبت ہوا، لیکن پھر ابرش اور ان کی طبیعت کا خیال آتے ہی زارب نے پاس کھڑے خان کو غصے سے دیکھا، جو پریشانی سے اس کی طرف ہی دیکھ رہا تھا، اور پھر اسٹیج کے اوپر چڑھتے ابرش کا منہ کی طرف جاتا ہاتھ تھاما، جبکہ زارب جہان دیکھ کر ابرش کا رنگ بدلا۔ سائیں، یہ کیا کھا رہی ہیں آپ؟ پتہ بھی ہے یہ آپ کی صحت کے لیے کتنی انہیلدی فوڈ ہے۔ گول گپے اس کے ہاتھ سے لے کر پلیٹ میں واپس رکھتے غصے سے بولا۔ ابرش نے منہ بناتے اس کی طرف دیکھا، اور زرمینے، آپ کی طبیعت تو پہلے ہی سے ٹھیک نہیں، اوپر سے جو سب کھا رہی ہیں وہ لالا۔ اس سے آگے اس سے بات نہیں بن پائی۔ لالا، کیا بتاؤں کتنے مزے کے گول گپے ہیں، میں تو کہتی ہوں آپ بھی ٹرائی کریں، بڑے مزے کے ہیں یار، مزے آئے گا۔ ان دونوں کو چپ ہوتا دیکھ ابیا بولی، یس، بہت مزے کے ہیں، جنہیں کھانے کے بعد جلد گول بھی خراب ہو جاتی ہے۔ اس سے پہلے زارب اسے کچھ کہتا جب پیچھے سے اسٹیج پر آتے واصل نے ظفر کیا، جس پر اس نے منہ بنایا، جبکہ ابرش نے پلیٹ میں بچے گول گپوں کو دیکھتے لبوں پر زبان پھیری تھی۔ پلیز سائیں، کھانے دینا، مجھے بہت دل کر رہا ہے، ابرش نے معصوم شکل بناتے فرمائش کی، جس پر زارب آنکھیں دکھائی، آپ پہلے ہی ضرور سے زیادہ کھا چکی ہیں، جبکہ یہ سب ہمارے ہونے والے بیبی کے لیے بالکل بھی اچھا نہیں، لیکن بس کہہ دیا نا، چلیں ہمارے ساتھ۔ اسے غصے سے ڈانٹتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام کر اسٹیج سے نیچے اترا تھا، جب اس کے جاتے ہی واصل ابی کی طرف متوجہ ہوا، جس کے ہاتھ میں اب بھی پلیٹ پکڑی تھی۔ واصل نے آنکھوں سے ہی سے رکھنے کا اشارہ کیا، جس پر اس نے نفی میں کہ نہیں، میرا دل کر رہا ہے سیم، ایک بار ٹرائی تو کریں پلیز۔ ایک گول گپا ہاتھ میں لیتے ہوئے اس کی طرف بڑھی تھی، اور سیم نے نہ کرنے کے باوجود اس کے منہ میں ڈالا تھا،
جس کے منہ میں جاتے ہی واسم نے زور سے اپنی آنکھیں بند کی تھی، جبکہ ساتھ ہی زبردست قسم کا پھندا اس کی گلے میں لگا تھا اور وہ کھانسنے لگا۔ اب یہ کہ تو اسے دیکھتے ہی ہاتھ پیر پھول گئے اور شاندار زر اور تاشے بھی ہو گئی تھی۔ وہ فوراً پانی کے گلاس اٹھا کر اس کی لبوں سے لگا گئی، جبکہ ان سب کے دوران وہ کافی قریب آ گئے تھے، جس کا ان دونوں کو ہی احساس نہیں۔ آپ ٹھیک ہیں؟ واسم کی بیٹ رب کرتے پریشانی سے گویا ہوئی، جس پر واسم نے اسے گولی سے نوازا۔ کیسے کھا رہی تھی یہ تم؟ پتہ بھی ہے اس میں تمہاری صحت پر کتنے برے اثرات پڑ سکتے ہیں؟ اس کے ڈانٹ میں ابیا نے منہ بنایا، جبکہ زر اور تاشے مسکرائی، کیونکہ اس کے غصے میں بھی ابی کے لیے کی فکر مندی جھلک رہی تھی۔ تاشے نے محبت نگاہوں سے واسم اور زارب کو دیکھتے ابرش ابی کی قسمت پر رشک کیا۔ تبھی زیوران بھی وہاں آیا تھا۔ کیا ہوا لالا؟ واسم کے چہرے کو سرخ چہرے کو دیکھتے سوال کیا گیا۔ کچھ نہیں، میری فکر چھوڑو اور اپنی بیوی کو دیکھو، جو یہ الٹی سیدھی چیزیں کھا کر تمہاری فرسٹ نائٹ خراب کرنے کے پلان بنا رہی ہے۔ اب یہ کہا تھام کر لاپرواہی سے کہتے اسٹیج سے نیچے اتر گیا، جبکہ اس کی بے باکی پر اسٹیج میں موجود زر اور تاشے کے ساتھ زیوران خود بھی مکمل سرخ ہو گیا تھا۔ میں آتی ہوں، سواٹ کہتے ہوئے تاشے وہاں سے بھاگی، جس کے جاتے ہی زیوران نے ٹیبل پر پڑے گول گپوں کو ایک نظر دیکھتے زرمینی کو لو دیتی نگاہوں سے دیکھا تھا۔ ہلدی اور مہندی کی رسم مکمل ہونے کے بعد کافی سارے مہمان گھر کو واپس چلے گئے تھے، جبکہ کچھ خاص جو دور سے تھے وہ حویلی میں رہ گئے تھے۔ ابرش ابیہ زر اور تاشے تقریباً سبھی نے ایک جیسی کھنیوں تک مہندی لگوائی تھی، بس ڈیزائن الگ تھے۔ حالانکہ تاشے نے بہت منع کرنا چاہا کہ ایسے دلہن کی طرح مہندی لگا کر کیا کرے گی، پھر ابھی ابرش نے کہا بھی ہم تو عید لگا رہے ہیں، لیکن تم دونوں تو دلہن کی بہنیں اور شادی شدہ بھی ہو۔ وہ چاہتے ہیں شکار تھے، تو پھر کیا ہوا، تم بھی ہماری بہن ہو، اور رہی شادی کی بات تو دادا سائی سے تو تم مل ہی چکی ہو، جلد ان سے بول کر تمہارے لیے بھی ایک پیارا سا دولہا تلاش کر لیں گے۔ ابیا پہلے سے اسے پیار سمجھاتی، پھر اینڈ میں شرارت سے گویا ہوئی، جس میں کو شرم آئی تھی، جبکہ دھیان کے پردوں بند چھن سے اس کا عکس لہرایا، تو اس کے لیے جو کام ہم کریں گے اس میں تمہیں ہمارا مکمل ساتھ دینا ہوگا، ٹھیک ہے؟ ابرش نے بات میں حیثیت لیتے تائید کیا، جس پر مسکرا کر سر ہلا گئی۔ ابھی ابرش اور زرمی نے ضد کر کے اسے حویلی میں روک لیا تھا، بلکہ جب تک شادی کے سارے فنکشنز مکمل نہیں ہوتے اسے یہی رکنے کا بولا تھا۔ بھائی نہیں مانیں گے، اس نے اپنی مجبوری بتائی۔ تم ٹینشن نہ لو، ہم اس کا بھی انتظام کر لیں گے، لیکن میرے پاس کپڑے نہیں، اس نے ایک اور جواب دیا۔ ہمارے پاس کپڑوں کی کمی نہیں، باقی تم جو سامان گھر سے منگوانا چاہو ملازم کو بھیج کر منگوا لینا۔ یہ جواز بھی رد کیا گیا، لیکن اس نے کچھ کہنا چاہا لیکن کچھ نہیں، بس اب ڈیسائیڈ ہو گیا۔ آپ کی زرمینی روب سے بولی۔ اوکے باس، بھلا ہم دلہن کو کیسے منع کر سکتے ہیں؟ دونوں ہاتھ کھڑے کرتے مسکرا کر بولی، جس پر وہ تینوں مسکرائی تھی۔ تاشے کو اس کا کمرہ دکھانے کے بعد ابیا برش زرمینے کو لے کر اسی کمرے کی طرف بڑھی تھی، لیکن سیکنڈ فلور پر پہنچتے ہی دونوں پہلے راہداریوں کو اچھے سے دیکھتے وہاں کوئی موجود تو نہیں، پھر ایک دوسرے کو اشارہ کیا اور زرمینی کو اسی کمرے میں چھوڑنے کے بجائے اسے لے کر حویلی کے ٹیرس کی طرف بڑھی، جس پر وہ کافی حیران ہوئی۔ تم لوگ مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو؟ اس نے حیرت سے سوال کیا۔ وہ تم سے کچھ ضروری بات کرنی تھی اس لیے، لیکن بات تو ہم کمرے میں بھی کر سکتے تھے، اس نے ایک جگہ رکتے ہوئے نہ سمجھی سمجھا۔ ابرش ابیا نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ ورچولی ہمیں تمہیں کچھ دکھانا ہے، ابیا نے کہتے دوبارہ قدم بڑھائے، لیکن تم چلو صحیح سے پتہ چل جائے گا، اب کی ابرش بولی، جس پر اسے مجبوراً خاموش ہونا پڑا۔ زارب کی پوزیشن سے ہوتے ہوئے تینوں سیڑھیاں چڑھتی چھت پر آئی تھی، جہاں اس وقت مکمل اندھیرا چھایا تھا۔ چاندنی کی رات میں آس پاس ماحول کو دیکھتے اس نے سوالیت دونوں کی طرف دیکھا، جب انہوں نے ٹیرس کے دائیں طرف بنے ایک خاص حصے کی طرف اشارہ کیا۔ زر نے قدم اس طرف بڑھائے، جبکہ ابرش ابیا خاموشی سے واپس پلٹ گئی، لیکن جانے سے پہلے ٹیرس کا دروازہ بند کرنا نہیں بھولی تھی، جس کا ابھی زرمینی کو احساس نہیں ہوا تھا۔ چھت کے دائیں طرف چبوترا بنا ہوا تھا اور اس کے آگے الگ سی جگہ 3 منزلہ شاہ حویلی کی اس ٹیرس سے آس پاس کا تقریباً سارا علاقہ نظر آتا تھا۔ خوبصورت ہرے کھیت، درخت، گاؤں کے کچھ کچے اور کچھ پکے گھر، ان میں چلتی روشنیاں رات کے وقت بہت خوبصورت نظارہ پیش کرتی تھی۔ زر اپنا لہنگا سنبھال کر دھیمے دھیمے قدم لیتی اس حصے کی طرف تھی، جس کا مکمل نقشہ اس وقت بدلا ہوا تھا۔ شادی کی وجہ سے ساری حویلی ویسے ہی لائٹس اور پھولوں کی ڈیکوریشن سے سجی ہوئی تھی، البتہ یہاں ٹیرس کی دیواروں کو فٹنگ لائٹس کے ساتھ کینڈلز جلا کر بھی سجایا گیا تھا۔ چبوترے کے سامنے ایک خوبصورت سا جھولا پڑا ہوا تھا اور اس کے بالکل وسط میں ایک ٹیبل رکھا گیا تھا، جس پر رکھی چیزوں کو فی الحال وائٹ کپڑوں سے کور کیا ہوا تھا، جبکہ ٹیبل کے پورے اطراف سطح پر خوبصورت گلاب کی پتیاں بکھری ہوئی تھی۔ اس چبوترے کے زمین پر گدا بچھا کر بستر لگایا گیا تھا، جس پر وائٹ چادر کے اوپر سرخ گلابوں سے دل بنایا ہوا تھا اور اس کے گرد چاروں طرف سفید پردے لگائے گئے تھے۔ جگمگ کرتی لائٹس کی روشنی میں جلتی ہوئی موم بتیوں کی مدھم آنکھ دیتی آگ کسی کے سلگتے جذبات کی رہنمائی کر رہی تھی۔ فضا میں پھیلی ہوئی پھولوں کی مہکتی خوشبو اس کی محبت کی داستان سنا رہی تھی۔ زرمینے کو آہستہ آہستہ سارا معاملہ سمجھ آنے لگا۔
इसने पीछे मुड़कर अब्र शबिया को ढूंढना चाहा, लेकिन वो वहां होती तो इनसे मिलती। वो दिल में इन्हें सर्वत्र सुनाती वापसी के लिए पलटने लगी, तभी किसी ने इसे पीछे से अपने हिसार में लिया, जिसे वो इसके वजूद से उठती खुशबू से ही पहचान चुकी थी। इतनी दूर आकर बिना अपने दीवाने की तशकीन मटाने कहाँ जल्दी मिसेस। इसकी गिर्द गहरा तंग करते, कंधे पर नाक सलाते, इसकी खुशबू में सांस लेते जबरान ने घबरू संजोशी ली, जिस पर एक पल के लिए सुर हुई, लेकिन फिर इसकी वजह से जितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ी थी, इसे याद करते हुए जरमी ने जोर लगाते इसके सार से निकलना चाहा, लेकिन जबरान की गिरफ्त मजबूत होने की वजह से वो कामयाब न हो सकी। जबरान छोड़े मुझे, अपने गिर्द बंदे इसके हाथ खोलने की कोशिश करती गुस्से से बोली, और अगर ना छोड़ूं तो? इसकी मजामत पर मुस्कुराकर सवाल किया, देखिए मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी और ना ही मुझे आपसे किसी किस्म की बात में इंटरेस्ट है, तो बेहतर यही होगा आप मुझे जाने दें। अब ऐसे तो कभी नहीं, तुम्हें यहाँ से जाने नहीं दूंगा जब तक तुम मेरी पूरी बात नहीं सुन लेती। इसका रुख अपनी तरफ लड़ते प्यार से बोला। जरमीनी की आंखों में नीमी चमकने लगी। इसने नाराजगी से चेहरा फेरना चाहा जब ज़ेवरान से थामती हुए अपने सीने में बीजा। यार सच में मुझे नहीं पता था कि ये सब कुछ हो जाएगा। मुझसे जैसी मर्जी कसम ले लो। मेरा तो पक्का इरादा था कि ज़ारा लाला के ठीक होते ही इन सब से बात करके रुखसती करवा लूंगा, लेकिन इससे पहले ही सब हो गया। मैं समझ सकता हूँ एक लड़की के लिए ये सब बातें बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल मरहला होता है, लेकिन अब हानि को कौन टाल सकता है। लेकिन देखो अब तो सब कुछ ठीक हो गया है ना, तो पिछली बातों को बुलाकर एक नई शुरुआत करते हैं। इसके चेहरे पर बीते आंसू साफ करते मोहब्बत से गोया हुआ। शर्मिनी के चेहरे पर अस्त्रीय मुस्कुराहट उभरी। वाह, कितनी आसानी से आपने कह दिया कि सब कुछ भुला दो। आपकी वजह से मुझे कितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ी, इसका अंदाजा भी है आपको। इसके हाथों को झटकते हुए दरमियान में फासला पैदा करती चाहिए। सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से आज मैं किसी के सामने नजर उठाने के काबिल नहीं रही। अपने माँ बाप के सामने जाने से कुतराती हूँ, क्योंकि इनकी आंखों में जिनमें मुझे अपने लिए कभी फख्र और मान नजर आता था, आज वही आंखें मुझसे शिकवा कर रही होती हैं। कहाँ हमारी तरबियत में ऐसी कौन सी कमी रह गई थी जो तुमने ऐसा कदम उठाया। आप जान सकते हैं वो दर्द जब मेरी माँ जो हर वक्त मुझे अब पर अपनी जान निसार करती थी, करने पर तुली होती थी, अब ठीक से मुझे मुखातब करना भी गवारा नहीं करती। मेरे बाबा के वो जुगे हुए गंदे और सर जो सिर्फ मेरी एक गलती की वजह से घर वालों से भी नजरें चुराते फिर रहे हैं। देखो सर, मैं समझ सकता हूँ। इसके फुट फुट कर रोने पर ज़ेवरान ने से दोबारा गले लगाने चाहा, जब इसने दोबारा इसके हाथों को झटका। नहीं समझ सकते आप। एक बेटी का दर्द कभी नहीं समझ सकते। जब वो अपने माँ बाप के लिए शर्मिंदगी का बायस बनती है तो कैसा महसूस करती है। अगर समझते तो ऐसे फेल कभी अंजाम ना देते। अगर मेरे बस में होता ना ज़ेवरान, तो शायद तो मैं वक्त के पन्नों को पलट कर इस रात के एक एक लम्हे को मिटा देती जब आप मेरे करीब आए थे। अपने चंद लम्हों के सुकून के लिए आपने मेरी ज़िंदगी भर का सुकून हराम कर दिया, बर्बाद कर दिया मुझे। अब तो हर वक्त बस एक ही डर लगे रहते हैं कि ये बात किसी बाहर वाले को पता चल ना जाए और मेरे माँ बाप की रही सही इज्जत भी ख़त्म ना हो जाए। इसलिए महफिल में लोगों के दरमियान बैठने से भी डरती हूँ, सबसे नजरें चुराती फिर रही हूँ, और मुझे इस मुकाम पर पहुँचाने वाले सिर्फ आप हैं, सिर्फ आप। उसने से कहते इसके सीने पर शहादत की उंगली रखी थी। काश मेरे बस में होता तो मैं अपना यह मौजूद कब को ख़त्म कर देती, लेकिन मैं तो अपनी ऐसी बदनसीब हूँ, ये फेल भी अंजाम नहीं दे सकी, क्योंकि इससे के बाद मेरे माँ बाप पर उंगलियाँ उठेंगी। क्या क्या वजह थी जो इनकी बेटी ने खुदकशी जैसी हराम मौत। बस इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही वो चीहा था। इसकी काली कनौर आंखों में जर की बातें सुनकर लहू उतरा था। इसके कंधे से थामते हुए सिकरी अपने करीब किया, जबकि इसकी आंखों में उतरती सुरही और लम्स को वेशे से वो कांपी थी। एकदम इसी किसी का गुमान से गुजरा। कब से बकवास किए जा रहा हूँ कि मैं क्या मर गया हूँ जो लोगों ने तुम पर उंगलियां उठाने का मौका दूं। क्या तुम्हें मुझ पर और मेरी मोहब्बत पर यकीन नहीं। कोई अपनी जबान से एक लफ्ज़ का तो निकाल कर देखे। वही जबान गुदी से खींच कर ना निकाल दी तो मेरा नाम ज़ेवरान शाह नहीं। इसकी दाढ़ पर शहद जैसी लकार थी, जबकि आंखों में वहशत का लहू। सरवीने को कहीं से भी वो अपना ज़ेवरान नहीं लगा था, बल्कि इसकी आंखों में देखते इसे वो दहशतगर्द याद आया जिसमें वो एकदम खौफ से पीली पड़ी थी। ज़ेवरान को इसके खौफ का एहसास हुआ, इसलिए अपनी जलती आंखें बंद करके खोली। तुम्हें पता है ना तुम्हारे ज़ेवरान ने तुमसे कितनी मोहब्बत करता है। वह कभी भी दुनिया की गर्म आंच को तुम तक नहीं पहुंचने देगा। और रही मामू ममानी की बात तो मैंने खुद इनसे बात करूंगा, तुम्हारे लिए माफ़ी भी मांग लूंगा। बस तुम एक बार अपने ज़बान पर एतबार करके तो देखो। अपने दोनों हाथ इसके खूबसूरत चेहरे को थामते हुए बहुत नरमी से कोया हुआ, नहीं कर सकती एतबार। सर ने अपने चेहरे से इसके दोनों हाथ उठाए थे। आपकी माफ़ी मांग लेने से मेरी खोई हुई इज्जत वापस नहीं आ जाएगी, और ना ही मेरे माँ बाप को शर्मिंदगी उठानी पड़े वो कम होगी।
ज़र यार, हमने कोई गुनाह नहीं किया जो तुम इसकी हद तक बात कर रही हो। ये हमारी जायज़ औलाद है और कल अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया की नज़र में हमारी दोस्ती भी हो जाएगी, तो फिर कैसी शर्मिंदगी, कैसा डर। इसे एक ही बात पर बार बार करते देख जवरात को गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन फिर इसकी हालत देखते खुद पर कंट्रोल करते कदरे नरमी से बोला, सिल्ली से रवान, हम रुखसती से पहले माँ बाप बन रहे हैं। ये बात आपको बात से शर्मिंदगी नहीं लगती तो क्या बात से फखर लगती है? बिल्कुल, इसमें हद भी क्या है। मुझे तो कोई शर्मिंदगी फील नहीं हो रही, बल्कि मैं तो बहुत खुश हूँ। बहुत खुश नसीब लोगों को अल्लाह ताला अपनी इस नियामत से नवाजता है। और भला मैं शर्मिंदगी की महसूस करूँ? कौन सा मैंने कोई गुनाह किया? अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने अपने खुदा को और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजिर नाज़र जानकर तुम्हें अपनी ज़िंदगी में शामिल किया है। मेरी मोहब्बत पाक है। मुस्कुराकर बोला, मुझे ना आपसे कोई बात करनी है। इतने कहते पलटने लगे जब जवरान ने इसके आगे आते इसका रास्ता रोका। आप बस भी करो यार, दो यार, कब से खफा हो रही हो? बात इतनी बड़ी भी नहीं जितनी तुमने सर पर सवार कर ली है। आपके चढ़ कर बोला। जरमीनी ने इसकी आंखें दिखाई। आपके लिए ये छोटी बात होगी, लेकिन मेरे लिए नहीं। इसलिए मैं आपको कभी माफ नहीं करूंगी। मैं मजबूरी तहत ये शादी तो कर रही हूँ, लेकिन मुझसे आगे किसी अच्छी की उम्मीद मत रखिएगा। साफ साफ लफ्जों में इसे अपने इरादे बताती वहां से जाने लगी। जब ज़ेवरान की बात पर एक पल के लिए रुकी, ये तुम्हारा आखिरी फैसला है? हाँ, ये मेरा आखिरी फैसला है। पलट कर दो बदो जवाब आ दिया। ठीक है, तो तुम अब अपनी इसी बात पर काम रहना। इतने कहते ज़ेवरान ने अपने कदम पीछे की तरफ बढ़ाए। जर ने नासमझी से देखा, लेकिन इसकी जान तो तब लबों पर आई जब ज़ेवरान छत की दीवार पर चढ़कर खड़ा हो गया। इसके एक कदम गलत कदम इसे मौत के करीब लेकर जाता। ज़ेवरान ये क्या कर रहे हैं? वो इसकी तरफ बढ़ती कदम बढ़ाती परेशानी से। कोई खबरदार, तुमने मेरी तरफ एक भी कदम बढ़ाया तो इसी वक्त यहाँ से नीचे कूद जाऊंगा। इसे आगे बढ़ता देखकर उसने धमकी लगाई। वो वैसे भी तुमने मुझे कौन सा मुझसे कोई रिश्ता रखना है, तो मैं जो मर्जी करूँ तुम्हें इससे क्या? ये क्या बेवकूफ़ी! नीचे उतर आई फौरन। इसकी बात को इग्नोर करती गुस्से से बोली थी, जबकि इसकी धमकी पर जर की हिम्मत नहीं हुई थी कि वो एक कदम भी आगे बढ़ाती। जबकि दिल तो फौरन इसे दीवार से उतारकर इसकी सारी बातों को फरमोश करके इसके सीने में छुप जाने का कर रहा था। नहीं आऊंगा, पहले कहो कि तुम मुझे माफ किया, और जो कुछ भी अभी तुमने मुझे थोड़ी देर पहले बोला वह सब झूठ था, वरना। इसने एक नज़र नीचे की तरफ देखते हुए अपने हुए कदम उठाया। नहीं, तो फिर बोलो तुमने मुझे माफ किया। दोबारा पाँव दीवार पर रखते मुस्कुराकर बोला, कभी नहीं। जर ने साफ इनकार किया। ठीक है। जबरान ने दोबारा टांग उठाई। जरमीनी की जान लबों पर आई। नहीं, रुके, बोलती हूँ, प्लीज ऐसा कुछ मत कीजिएगा। वो बेबसी से बोली थी। शिवनाथ ने मुस्कुराहट दबाई, जैसे वह देख चुकी थी, लेकिन फिर दीवार पर चढ़े देखकर कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी। जबकि इसकी ब्लैकमेलिंग में जरमीनी ने अपनी मुट्ठी भींची, तो वो तो शुक्र था कि मेहंदी सूख चुकी थी, वरना मेहंदी वाली सारी मेहनत बर्बाद पानी फेर जाता। नीचे उतर दाएं, पहले नहीं, पहले तुम बोलो। वो इससे भी 2 हाथ आगे था। अच्छा, मैं आपको माफ, अब नीचे आ जाए। जरमीनी ने हार मानी। जवरान ने याहू का नारा लगाया, जिस पर वो दीवार पर खड़ा डिमगमाया। जवरान जरमीनी की चीख भी साथ थी, साथ ही डर से वो अपनी आंखें सख्ती से मीच गई। जब बहुत करीब से जर को इसकी खुशबू महसूस हुई, इसने अपनी आंखें खोली। यहाँ वो खड़ा दिलकशी से मुस्कुरा रहा था। जरमीनी को इसकी बात मुस्कुराहट जहर से भी ज्यादा बुरी लगी थी, और गुस्से में वो ये अमल कर गई जो आम हालात में सोच भी नहीं सकती थी। उसने रख कर एक जोरदार थप्पड़ जवरान के मुंह पर मारा। जवरान के चेहरे पर हाथ रख कर हैरान नजरों से इसकी तरफ देखा। कितने खुदगर्ज और बदतमीज हैं आप! अपने मफाद के लिए दूसरों के जज्बात से खेलने में एक मिनट नहीं लगाते। अगर आपको कुछ हो जाता तो क्या करती मैं? हमारे आने वाले बच्चे का क्या होता? एक बार भी नहीं सोचा? हाँ, आपको क्यों सोचेंगे हमारे बारे में? आपने तो हमेशा वही करना होता है जो आपको अच्छा लगता है। हमेशा अपनी मर्जी करनी होती है, चाहे दूसरे को जितनी मर्जी तकलीफ उठानी पड़े। बहुत बुरे हैं आप। मैं कभी बात नहीं करूंगी आपसे। इसके सीने पर नाजुक हाथों को मुँह के बरसराते फूट फूट कर रोती इसके सीने का हिस्सा बनी थी, जिस पर जेवरान ने मुस्कुराते हुए इसके गिर्द अपने मजबूत बाजुओं का हिसारा बनाया, उसे खुल कर रोने दिया ताकि वो अपने दिल का गुबार निकाल सके। काफी सारे लम्हे इनके दरमियान ऐसे ही गुजर गए जब जेवरान ने इसके धीरे से पीछे किया। सर को अपनी पोजीशन का ख्याल आया, उसके दोनों हाथों को नाराजगी से झटकते हुए पीछे होने लगी। जब जेवरान ने इसके हाथ थामते नफी में सर हिलाया। जेवरान, हाथ छोड़ें। जर बस कर दो, अब बहुत हो गया, सब ठीक हो गया है अब, और जो नहीं हुआ मैं वादा करता हूँ इसे बहुत जल्द ठीक कर दूंगा। इसे करीब कर दे, नरमी से बोला। इसकी बात पर जर ने अपनी नींव पलके उठाई। शर्मी नैनों में रोने की वजह से छाई सुर्खी को देखते शिवरान का दिल धड़का। इसने करीब होते बहुत मोहब्बत से इसके होंठों से छुआ। शर्मीनी ने नजर के इसकी शर्ट को मुट्ठी में जिगरा। मेरे पास तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। मुस्कुरा के इससे लग होते एक इसका हाथ थामकर छत के वस्त में रखे टेबल की तरफ बढ़ा, और फिर इसने मौजूद और सफेद कपड़ा हटाया जिसके नीचे ढेर सारे गोलगप्पे सजा कर रखे गए थे।
زر نے گول گپوں کو دیکھتے ہوئے حیران نظروں سے زیوران کی طرف دیکھا۔ تمہارے لیے یہ ہے میری جان کو پسند ہے نا؟ اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھتے محبت سے بولا۔ زر کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھری تھی اور اس نے فوراً پلٹ کر ایک گول گپا اٹھایا اور پانی میں ڈپ کرتے اس کے منہ میں رکھا۔ جب تک زیوران نے اس کا رخ پلٹتے ہوئے اس کے کھٹے پانی سے بھیگے لبوں سے اپنے دہلتے ہوئے لب جوڑے۔ زرمینے کی آنکھیں حیرت سے پھیلی، جبکہ اس کے برعکس زیوران کے کھٹے پانی کے ساتھ زرمینے کے لبوں کے میٹھے جام سے مستفید ہونے لگا۔ زر کے لیے گول گپے نگلنا مشکل ہو گیا، جسے بڑی خوبصورتی سے اپنا عمل جاری رکھتے ہوئے زیوران نے اپنے منہ میں منتقل کر لیا اور اس سے بنا الگ ہوئے نگل بھی گیا۔ زرمینے کا جسم کانپنے لگا، جسے محسوس کرتے ہوئے ڈیرے سے پیچھے ہوا۔ اٹس ٹو ہاٹ اینڈ اسپائسی، زرمینے کے ہونٹوں پر ٹھہری نیمی کو اپنی لمحوں سے سمیٹتے بے باکی سے بولا، جس سے اس کا چہرہ سرخ ہو کر تپنے لگا۔ اس نے شرم سے نظریں جھکائی، جبکہ اس کے چہرے پر کوس و قزح کے رنگ پھیلے دیکھ کر زیوران کو یہ دنیا کا سب سے خوبصورت نظارہ لگا، اور اس نے جھک کر اس کے بھیگے لب اس کے شرم سے دہلتے ہوئے بائیں گال پر رکھے، جس پر وہ دیکھا دے کر بھاگنے لگی۔ جب زیوران نے بھرتی سے اس کا ہاتھ کو تھاما اور اس کی پشت پر اپنے سینے سے لگاتے کان کے قریب جھکا۔ کہاں جا رہی ہے؟ گول گپے نہیں کھانے گیا؟ اور ساتھ ہی اس کے کان کی لو سے لبوں کو مس کیا۔ ذرا اس کی لب سر کانپی، نہیں پھنسی پھنسی سی آواز نکلی۔ زیوران نے اس کی حالت سمجھتے مسکراہٹ دھوری کہ میں نے تو یہ بہت پیار سے تمہارے لیے لایا تھا، سوچا تھا ملک باندھ کر کھائیں گے، ایسے پیار بڑھتے ہیں نا؟ اس کو روح اپنی طرف موڑتے مسکرا کہا، جبکہ آنکھوں میں شرارت ناچ رہی تھی۔ اسے زرمینے نے بامتے ہوئے اسے گوری سے نوازا۔ نہیں بڑھانا مجھے کوئی پیار، میں ایسے ہی ٹھیک ہوں، آپ میرے ساتھ زیادہ فری ہونے کی کوشش نہ کریں، میں بھولی نہیں ہوں آپ کے اس پیار کے چکر میں۔ وہ کچھ بولتے بولتے رکی، جلد بازی میں کیا بولنے جا رہی تھی سوچ کر مکمل سر ہوگی۔ میرے اس پیار کے چکر میں کیا؟ زیوران نے اس کا سرخ چہرہ دیکھتے بات بڑھاتے شرارت سے ہوگا، کچھ نہیں۔ جب دم زیوران نے اسے اپنی گود میں اٹھایا اور قدم چبوترے کی طرف بڑھائے۔ زیوران کیا کر رہے ہیں؟ نیچے اتارے مجھے۔ زرمینے نے مزاحمت کرنے پر نیچے اترنا چاہا، جس کا اس نے کوئی اثر نہیں لیا اور اسے لا کر زمین پر بچھے اس بستر پر اتارا۔ زیوران یہ کیا حرکت ہے؟ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی زیوران نے اس کی ہونٹوں پر وقت لگایا۔ چپ چاپ بیٹھی رہو، پہلے ہی تمہاری فضول کی پچھتاوے اور ناراضگی کی وجہ سے میں اتنے دن اپنی محبت سے دور رہا اور اپنے آنے والے بچے کی خوشی بھی صحیح سے سیلیبریٹ نہیں کر پایا۔ ڈانٹ کر کہتے آنکھیں دکھائی، جس کی وجہ زرمینے نے اسے ڈبل گوری سے نوازا۔ بہت اعلیٰ کارنامہ انجام دیا تھا نا، جس کی خوشی سیلیبریٹ کرنا چاہتے تھے؟ ظفریہ بولی۔ بالکل، تمہیں کوئی شک ہے؟ وہ بنا رکے برا منائے کندھے اچھلا کر گیا۔ زیوران کتنے بے شرم ہیں آپ، ذرا احساس نہیں آپ کو اپنی حرکت کا؟ زرمینے نے شرم دلانی چاہی، جس کا اس پر رتی برابر بھی اثر نہیں ہوا، الٹا وہ اسے بستر پر گراتے خود اس کے اوپر آیا۔ بالکل بھی نہیں، سن لیا، اب خاموش ہو جاؤ، مجھے اپنے ہونے والے بچے سے ملنے دو، محسوس کرنے دو اس ننھے وجود کو جس نے ہمارے رشتے کو مکمل کیا ہے۔ نرمی سے کہتے اس کی پیر سے شرٹ ہٹائی تھی، جس پر شرم سے سرخ پڑتے اس نے اٹھنا چاہا، لیکن زیوران نے اس کے کندھے پر دباؤ بڑھاتے اس کی کوشش ناکام بنائی اور جو کر اس کے پیٹ کے بالکل وسط میں بلی بٹن پر لب رکھے، اور پھر وہ رکا نہیں بلکہ اس نے یہ عمل بار بار بڑھایا۔ بیبی پاپا لو یو آل آؤٹ، آئی ایم ویٹنگ فار یو اینڈ وین یو کم آئی ول میک ایوری مومنٹ اسپیشلی۔ اور ساتھ ساتھ گبرو سرگوشی کرتے اپنے ہونے والے بچے سے رازدار و نیاز بھی کر رہا تھا، اپنی محبت بھی جتا رہا تھا، جیسے وہ ابھی سب کچھ دیکھ اور سمجھ رہا ہے، جبکہ زر اس کی عجیب گدگدی اور شریرے لمس پر بن پانی مچھلی کی طرح تڑپ رہی تھی، اور جب بات برداشت سے باہر ہوتے سے کندھے سے پکڑ جھٹکتے ہوئے اٹھ بیٹھی۔ اس کا چہرہ مکمل پسینے سے بھیگ چکا تھا، سانسیں پھول رہی تھی، خشک گلا ہو کر اس کے کانٹے الگ ہو رہے تھے۔ جب زیوران کو اس کے ایسے جھٹکنا بالکل پسند نہیں آیا، اس کی پیشانی پر بل پڑے، آنکھوں میں ناگواری اتر آئی تھی، جیسے زرمینے نے محسوس کر سوری، اس کے چہرے پر غصے کو دیکھتے بولی۔ وہ بنا رسپانس دیتے اٹھ کر جانے لگا۔ زرمینے نے اس کا ہاتھ تھامتے روکا، اب زیادہ نخرے دکھانے کی ضرورت نہیں، میں نے جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا۔ زیوران کے گھرنے پر منہ بناتے نربھٹے پن سے بولی۔ بالکل، تم خود سے تو کچھ کرتی نہیں ہو، سب کچھ انجانے میں ہو جاتے ہیں تم سے۔ وہ تھوڑی دیر پہلے جو تم نے مجھے تھپڑ مارا تھا وہ بھی جان بوجھ کر نہیں مارا تھا نا؟ زیوران، آپ کہاں کی بات کہاں جوڑ رہے ہیں؟ وہ آپ کے عمل پر انجام دینے جانے والا فطری عمل تھا۔ زرمینے نے معصوم بنتے سارے مدعا اسی پر ڈالا، جس کے بدلے زیوران نے گھورا۔ شور کو جھٹکنے اور اسے بدتمیزی کرنے والی بیوی کو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتے۔ تم نے ہاتھ بھی اٹھایا، تم کبھی بخشی نہیں جاؤ گی، جہنمی عورت۔ اچھا، اور آپ کو اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ جیسے آپ کے کارنامے ہیں، نہ جنت آپ کو بھی نصیب نہیں ہوگی۔ اس کی بات کے بدلے جتاتی بولی۔ غلط فہمی ہے تمہاری، میں تو سیدھا جنت میں ہی جاؤں گا، جہاں 70 حوریں میرا انتظار کر رہی ہوں گی۔ زیوران کی بات پر زرمینے کا منہ حیرت سے کھولا گیا۔
اس نے ناراضگی سے اپنا چہرہ پھیرا، جسے دیکھتے زیوران نے مسکرا کر اس کے قریب ہوا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے میرے قریب آنے کی، جائیں اپنی انہی 70 حوروں کے پاس، اس کا ہاتھ جھٹکتے غصے سے بولی۔ زیوران نے مسکراہٹ چھپائی اور اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھامتے ہوئے اس کے لبوں پر جھکا۔ مجھے تو میری حور زمین پر ہی مل گئی ہے، اور میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی مجھے اسی کے ساتھ نصیب کرے۔ کوئی دیر اس کے لبوں کو اپنے لب سے مہکاتا لگ ہوتے گھبرو لہجے میں بولا۔ زر کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیری، جس پر وہ ایک بار پھر اس کے ہونٹوں کو نرمی سے چھوتے اس کی تھوڑی پر پیار کرتا گردن میں جھک گیا۔ زربینے نے اس کی جوڑی پشت پر ہاتھ رکھا، جب اس کے نازک وجود پر اپنی باری بوجھ ڈالتے اسے بستر پر گراتے ہاتھیں پھلانکنے لگا۔ زیوران! زربینے نے اس کی باکی پر سہمتے ہوئے پکارا۔ زیوران نے سر اٹھاتے ہمار بھری نظروں سے دیکھا اور پھر اس کی پریشانی پر پیار کیا۔ اس کے سر سے دوپٹہ الگ کرنے لگا۔ زیوران یہ کیا کر رہے ہیں؟ کیوں تمہیں نہیں پتا؟ دوپٹہ تار کے ایک طرف رکھتے اس نے کانوں سے پھولوں کے آویزیں نکالنے معنی خیزی سے بولا۔ آپ کا دماغ تو ٹھکانے پہ ہے؟ حیرت سے سوال۔ کیوں کیا ہوا؟ انجانا بن کر سوال کیا، جبکہ اس کے ٹیٹھ پن پر زمینی نے دانت پیسے۔ ابھی چند پل جو کچھ بھی ہوا اسے بھول گئے ہیں کیا؟ آپ کو ذرا بھی اندازہ ہے وقت اور حالات کا؟ اگر کسی نے ہمیں دیکھ لیا تو پتہ بھی ہے کتنی باتیں بنیں گی کہ وہ مجھے رسوا کرنا چاہتے ہیں۔ بے بسی و بدنامی کے ڈر سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ چھی، کوئی نہیں دیکھے گا، سب بھول جاؤ اور اسی پل کو محسوس کرو۔ اسے رونے کی تیاری پکڑتے دیکھ اس کی آنکھوں پہ پیار کرتے سرگوشی میں بولا، اور پھر اس کے ہونٹوں پر جھکنے لگا۔ جب زربینے نے اس پر اپنا نازک ہاتھ رکھا، ذرا سمجھنے کی کوشش کریں، یہ سب ٹھیک نہیں۔ ویسے بھی آپ کو کس بات کی جلدی ہے؟ کل میں رخصت طور پر ہمیشہ کے لیے آپ کے پاس ہی آ رہی ہوں، نہ پھر آپ کہیں گے جسے کہیں گے جو ہر خواہش پوری کروں۔ اس نے اس کے جذبات کو لگام ڈالنے کی آخری کوشش کی۔ زیوران نے اس کی ہتھیلی کو چومتے ہوئے تھام کر تکیے سے لگایا۔ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا جانم، اور پھر کل کس نے دیکھی ہے؟ جو آج ہے وہی سب کچھ ہے۔ ہمیں زندگی کے ہر پل کو آخری پل سمجھ کر اپنی خواہشات، اپنی خوشیوں کو کھل کر جینا چاہیے۔ زیوران نے اسے جیسے لاجواب کیا، لیکن پھر بھی بس کہہ دیا نا، اب اور آواز نہ آئے۔ اس کے لبوں کو شہادت کی انگلی رکھتے خاموش کروایا۔ زربینے نے ناراضگی دکھاتے اپنا رخ پھیرنا چاہا، جب وہ بنا وقت ضائع کیے اس کی سانسوں پر قابض ہوا۔ ان لمحوں کی دامن میں پاکیزگی سے رشتے ہیں، کوئی کلمہ محبت کا دوہرا فرشتے ہیں۔ بہار کی چلتی شوخ ہواؤں میں تیزی آئی، جسے ارد گرد لگے پردے پر پھیلانے لگے۔ زیوران نے اپنی شدتیں بڑھاتے سانسوں کی تال میل کا دورانیہ بڑھایا۔ منڈے پر جلتی موم بتیاں بجھ گئی۔ چودھویں کی چاند کی روشنی نے ہر سو بکھرے کر چاروں کی طرف اجالا کیا۔ خاموشی سی ہے زمین، حیران سا فلک، ایک نور ہی نور سا آسماں تلک۔ زیوران نے ایسے ہی بنا اس سے الگ ہو کر کروٹ لی۔ زربینے اس کی سینے پر آئی، جبکہ زیوران کا ایک ہاتھ اس کے بالوں میں تھا، جس سے وہ اس کے ریشمی پن کو محسوس کرتے ہوئے اپنے ہونٹوں کو دھیرے دھیرے جش دیتا اسے اپنے لفظ کا جادو جگاتا اسے مدہوش کر رہا تھا، جبکہ دوسرا اس کی پشت میں موجود لہنگے کی ڈوری پر، جس کا سرا ہاتھ آتے ہی اس نے ایک جھٹکے سے کھینچا، جس سے کھلتے ہی لہنگے کی شرٹ ڈھیلی ہوئی کی وجہ سے اس کے کندھوں سے سرک آئی۔ زیوران نے مہر نظروں سے اس کی ظاہری ہوئی نشیط فراز کو دیکھا، جس پر زربینے نے سر پڑتے اس کی گردن میں چہرہ چھپایا۔ زیوران مسکرایا، نغمے ہی نغمے ہیں جاگتی سو فضاؤں میں، سارے حسن ساری اداؤں میں، عشق ہے جسے ہواؤں میں۔ زیوران نے اس کا چہرہ اٹھاتے ایک ہاتھ سے اس کے بال سنوارے اور دھیرے دھیرے اس کے نرم اور نازک ہاتھ پر چومتے ہونٹوں کا سفر کرتے تھوڑی تک آیا۔ زربینے نے گہرا سانس کھینچا، اس کے سینے سے سرک کر دوسری طرف پلٹا۔ زیوران نے اپنی نگاہوں اس کی پشت پر ٹکائی اور پھر قریب ہوتے اس کے بال سائڈ کرتے پیچھے گردن پر اپنا شدید بھرا لمس چھوڑتے کندھوں کا سفر شروع کیا، جبکہ اس کی اتنی شدت پر زربینے سہمنے لگی، کیونکہ آج اس کے عمل میں الگ سی ہی تپش تھی، جس سے وہ اس کے تن بدن کو سلکا رہا تھا۔ کیسا یہ عشق ہے، کیسا یہ خواب، کیسے جذبات کا عمدہ سیلاب، جس پر وہ تڑپ کر اس کی طرف پلٹ آئی۔ شاہ! اس نے نیم آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا۔ حکم جانشاہ! اس کے چہرے سے بال ہٹاتے آنکھوں پر پیار کیا۔ آپ مجھ سے ہمیشہ ایسے ہی محبت کریں گے نا؟ نہ جانے کون سی خدشات کے تحت یہ سوال لبوں پر آیا۔ یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے پاگل؟ میرے جذبات، میرے اپنے لیے تڑپ کو دیکھتے تمہیں اندازہ نہیں ہوا کہ تمہارا شاہ تم سے کتنی محبت کرتا ہے؟ نرمی سے اس کے گال کو انگوٹھے سے ہلاتے پیار سے بولا۔ جانتی ہوں، لیکن کبھی بدل تو نہیں جائیں گے؟ اس کی ہلکی بڑی شیف گال پر ہاتھ رکھتے ایک اور خدشہ ظاہر کیا۔ زیوران نے اس کا وہی ہاتھ تھام کر محبت سے چوما، پھر اسے تکیے پر منتقل کرتے اس کی برایا۔ ایک بات میری ہمیشہ یاد رکھنا، زیوران شاہ اپنی سانسیں تو ہار سکتا ہے، لیکن کبھی تمہیں نہیں دھوکہ نہیں دے سکتا۔ شاید شدت جذبات کے کہتے اپنی شرٹ اتار کر پھینکتا اس کے لبوں پر جگہ سے۔ ریمین سکون سے اپنی آنکھیں بند کرتی اپنی مہرتی انگلیاں اس کے بالوں میں پھنسائی تھی،
اور دل وہاں دماغ سے ہر برا خیال جھٹکتے اس عمل کو بھرپور ساتھ دینے لگی۔ زیوران نے درمیان میں موجود تمام رکاوٹوں کو دور کرتے اس کے وجود پر مکمل رسائی حاصل کی۔ زرمینی نے نیم آنکھوں سے مسکراتے کامتے ہوئے ہاتھ اس کی وسیع چوڑی پشت پر رکھے۔ زیوران نے اس کے نازک وجود کو خود میں سماتے اس کی دھڑکنوں کے ساتھ اپنی دھڑکی ملائی۔ ان لمحوں کے دامن میں پاکیزہ رشتے ہیں، کوئی کلمہ محبت کا دوہرے فرشتے ہیں، جبکہ ان کے حسین ملن پر چاند شرما کر بادلوں کی اونٹ میں اپنا چہرہ چھپایا تھا۔ تیز چلتی ٹھنڈی ہوا نے شور میں محبت گنگنانے لگی، جس پر چاروں اور پھیلی ان کی پیار کی خوشبو فضا میں رقص کرنے لگی، جسے دور دیکھتے کھڑی قسمت تلخی سے مسکرائی۔ صبح کی بو پھوٹنے سے پہلے ہی وہ اسے اپنے بازو میں سمیٹتے خود اس کی کمرے تک چھوڑ آیا تھا۔ آج صحیح معنوں میں زوران شاہ نے زر کے ہوش ٹھکانے لگائے تھے۔ اس کی شدت بھرے لمس کی وجہ سے اپنے پور سے اٹھتی میٹھی درد کو محسوس کرتے جہاں وہ نڈال سی تھی، وہیں آج زوران شاہ کی چال میں ایک الگ سی سرشاری تھی۔ اپنی محبت کو ہمیشہ کے لیے اپنا بنا لینے کی خوشی اس کے وجیح چہرے کے پر بکھری مسکراہٹ اس کی چمکتی آنکھوں سے ظاہر ہوتی تھی۔ اسے آرام سے بیڈ پر منتقل کرتے زیوران نے نرمی سے اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھے۔ اس کی لمس زر نے شرم و حیا کے بوجھ سے جگی اپنی باری ہوتی پلکیں اٹھائی تھی۔ سرمئی نینوں میں گلی اس کی شدتوں کی سرخیاں زیوران شاہ کو محبوب کر گئی۔ اس نے باری باری انہیں نرمی سے چھوا، جس پر لرزی تھی۔ زیوران مسکرایا، ریلیکس، اب کچھ نہیں کر رہا، اپنی طرف سے جیسے تسلی دینی چاہی۔ زرمینی نے غصے سے کہا کہ اب بھی کچھ باقی رہ گیا ہے، جس پر اس نے کہہ لگایا، پھر بہت نرمی سے اس کے گلابی ہونٹوں کو چھوتے آرام کرنے کا بولتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ زرمینی نے اس کی جوڑی پشت کو دروازے سے باہر نکلتا تک محبت بھری نظروں سے دیکھا اور پھر آنے والے وقت سے انجان اپنی آنکھوں میں زیوران کے سنگ ایک خوشحال زندگی خوبصورت سپنے سے جاتے ہوئے سکون سے آنکھیں مون گئی۔ ایک خوبصورت سا میدان جہاں ہر طرف خوبصورت رنگ برنگے پھول کھلے ہوئے تھے اور اس کے دونوں اطراف اونچے اونچے پہاڑ تھے، ان کے درمیان بہتے آبشار، جلتی ہوئی شام کا خوبصورت نظارہ۔ ایسے میں وہ بیا کو اپنے بازو میں لیے بیٹھا اس کے دل موہ لینے والے خوبصورت چہرے کو محبت بھری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ جب اس نے اس کی لو دیتی نظروں سے گھبرا کر اس کے اپنے منموہی ہاتھ رکھا، واسم کے چہرے پر ایک خوبصورت مسکراہٹ ابھری۔ اس نے بہت نرمی سے ہاتھ تھامتے اپنی آنکھوں سے ہٹایا، لیکن اس کی آنکھیں کھولتے ہی وہاں کا نظارہ پل میں بدلا چکا تھا۔ جہاں پہلے ہر طرف ہریالی اور محبت کے پھول کھلے تھے اور وہاں ساری جگہ بنجر علاقے میں بدل چکی تھی۔ سوکھے ہوئے درخت تپتی ہوئی دھوپ میں ننگے پاؤں کھڑا تھا، اس کا پورا وجود پسینے سے شرابور تھا۔ ان سب میں جو بات سب سے زیادہ جان لیوا تھی وہ تھی ابھی کی وہاں عدم موجودگی۔ اس نے اپنی نظریں چاروں طرف دوڑائی، لیکن نہاد نگاہ تک صرف سوکھی ہوئی زمین اور بیابان علاقے کے سوا کچھ نظر نہ آیا۔ بیا آس پاس نظر ڈراتے شدت سے پکارا، لیکن جواب نہ ملا۔ بیا سوکھے درختوں کے درمیان دوڑتے اسے ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ساتھ ساتھ پکار بھی رہا تھا۔ جب وہ اسے ایک کھائی کے تہانے پر کھڑی نظر آئی، اس کی گردن کسی وجود کے شکنجے میں تھی، لیکن اس وجود کی پشت ہونے کی وجہ سے وہ اس کا چہرہ نہیں دیکھ پایا۔ ابیا واسم پکارنے پر ابھی نے بھی اس کی طرف دیکھا اور اس وجود نے اپنی گردن آزاد کروانے کی کوشش کرتی ہوئی چہلائی، سیم مجھے بچائیں۔ اسے سنتے ہوئے واسم نے اس کی طرف دوڑ لگائی، لیکن اس کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی وہ وجود ابیا کو اس کھائی میں دھکیل چکا تھا۔ ابیا وہ جھٹکے سے بیدار ہوا۔ ابیا جو اس کے پلے میں سو رہی تھی، اس کی آواز سن کر ہڑبڑا کر اٹھی، پھر ایک نظر واسم کے پسینے سے شرابور گہرے سانس لیتے وجود کو دیکھا، اس کے قریب آئی۔ سیم کیا ہوا؟ پھر کوئی خواب، برا خواب دیکھا ہے؟ اس کے وجیح چہرے کو اپنے منموہی ہاتھوں میں تھامتے پیار سے بولی، اور جو ابھی تک اس خواب کے زیر استشراق کی حالت میں تھا، اس کے سرگوشی نے آواز پر اس کی طرف متوجہ ہوا، پھر اپنا خواب یاد آتے اسے شدت سے اپنے سینے میں بھیج گیا۔ اس کی اچانک رد عمل پر وہ کافی حیران ہوئی تھی، جبکہ اس کی برعکس واسم اسے بازو میں سمیٹے اسے اپنے قریب صحیح سلامت ہونے کا یقین دلا رہا تھا۔ اس کی دھڑکنیں اس وقت معمول سے ہٹ کر بہت تیز دھڑک رہی تھی، جو اس کی سینے لگی ابیا کو محسوس ہو رہی تھی۔ سیم آپ ٹھیک ہیں؟ جب کافی دیر بعد بھی الگ نہ ہوا تو ابیا نے بنا الگ ہوئے ہی نرمی سے سوال کیا، جس پر وہ کچھ ہوش میں آیا، پھر خود کو کمپوز کرتے اس سے الگ ہوا۔ میں ٹھیک ہوں، زبردستی مسکراتے ہوئے جواب دے، لیکن ابیا کو تسلی نہیں ہوئی۔ لگ تو نہیں رہا؟ اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں تھامتے اس کے قریب ہوتی سرگوشی میں بولی۔ واسم نے بہت قریب سے اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھا، پھر ایک لمحے کی دیری کیے بنا اس کے محبلی لبوں کو اپنی شدت بھری گرفت میں لیا، جس پر ابیا بوکھلائی۔ اس نے پیچھے ہونا چاہا، لیکن واسم نے ایک ہاتھ اس کے بالوں میں پھنساتے اس کی کوشش کو ناکام بنایا۔ ہار کر اس نے اس کی گردن میں دونوں بازو باندھے، جبکہ اس کی سانسوں کو اپنے قبضے میں لیے اپنے کچھ دیر پہلے کے خواب کے اثر کو ظاہر کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کی بند ہوتی سانسوں کا خیال کرتے وہ دھیرے سے پیچھے ہوا۔ اب یقین آیا؟ اس کی پیشانی سے اپنی پیشانی ٹکاتے شرارت سے بولا۔ ابیا نے سرخ بڑھتی آنکھیں دکھائی اور پھر اس سے دور ہوتے اٹھ کر وہاں سے جانے لگی۔
जब वासिम ने इसकी कमर को थामते हुए कहाँ जा रही है, उसकी गर्दन में चेहरा छुपाई सरगोशी से बोला। जबकि सुबह सुबह इसके रोमांटिक मूड को देखे अबिया को अपने इर्द गिर्द खतरे की घंटियां बजती महसूस हुई। सेम मुझे नमाज पढ़नी है, अपनी गर्दन पर सफर करते हुए इसके होंठों के लम्स पर कसमगाते हुए बोली, जिस पर वासिम ने सर उठाकर इसकी तरफ देखा, जिसका चेहरा सुर होकर तपने लगा था। वासिम ने इसके तिलकती हुई गाल को होंठों से छूते बिना कुछ कहे अपने हिसार से इज़हार कर दिया, जबकि इसके इतनी आसानी से छोड़ना अभी ने हैरत से इसकी तरफ देखा और फिर मौका गनीमत जानते फौरन उठकर वॉशरूम में बंद हुई थी। इसकी जल्दबाजी को देखते हुए वासिम ने नफी में सर हिलाते मुस्कुराया, लेकिन फिर अपने ख्वाब को याद करते वह मुस्कुराहट से उठी। अबिया का खुद से दूर हो जाने का डर एक बार फिर दिल में उजागर हुआ, जिससे इसकी धड़कनें बढ़ रही थी। वो उठकर ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ा। जब तक वो कपड़े लेकर बाहर आया तब तक अबिया भी वजू बनाकर वॉशरूम से बाहर आ गई थी। इसके खूबसूरत सफेद चेहरे पर ठहरी पानी की शबनम बूंदों को देखते हुए एक पल के लिए मोहब्बत हुआ, जबकि इससे यकटक अपने चेहरे की तरफ देखते अबिया ने सवालिया अबरू उछाई, जिससे इसने नफी में सर हिलाते आगे होकर इसकी पेशानी को होंठों से छुआ था और फिर फ्रेश होने वाले वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। अबिया ने इसकी पश्च को मोहब्बत भरी नजरों से देखा। वो जो शादी से पहले वासिम शाह को बहुत मगरूर, अनापरस्त, इमोशनलेस इंसान समझती थी, इसके करीब होते जैसे जैसे इसे जानने लगी थी, तो इसकी जात के बहुत से खूबसूरत बोले इस पर उजागर हुए थे। जितना वो बाहर से सादगी और गुस्से वाला नजर आता था, अंदर से इतना ही नरम और अपनी फैमिली पर जान निसार करने वाला था। हाँ, कभी कभी इसका हद से ज्यादा गुस्सा करना अबिया को सहने पर मजबूर कर देता था। वह अक्सर औकात अपनी बातों से इसका दिल भी दुखा देता था, लेकिन इस सब के बावजूद अबिया के लिए भी उसकी सांसों की तरह लाजम और मुलज़म हो चुका था, जिसके बिना जिंदगी के एक पल भी गुजारना इसके लिए सुहाना रूह था। हाँ, ये बिल्कुल सही था कि वासिफ ने कभी इससे मोहब्बत का इजहार नहीं किया, लेकिन जितना मान और अकीदत से वो इस पर जान निशा अपनी शिद्दत निछावर करता है, इसके लिए एक अंदाज से मोहब्बत झलकती थी। वासिफ जब फराश होकर बाहर आया तब ये को अपने इंतजार करते पाया। अब ये ने सफ़ेद शलवार कमीज में मबलूस इस वजाहत के शिकार को देखा और फिर कहीं अपनी ही नजर न लग जाए, पल में देखने के बाद नजरें फेरी। तुमने नमाज शुरू नहीं की? अबिया के कई बातें पूछा। वो आपका इंतजार कर रही थी, अभी ने थोड़ा झिझकते हुए जवाब दिया, जिस पर मौदम से मुस्कुराया और फिर बिना कुछ कहे आगे बढ़कर मसाला बिछाया, जिस पर 2 कदम पीछे अबिया ने मसाला बिछाकर खड़े होते इसकी इमामत में अपनी नमाज अदा की थी, जिसके बाद दुआ मांगते हुए अपने रब से जहाँ वासिम ने अबिया की हिफाजत और जिंदगी भर अपने लिए इसका साथ मांगा, वहाँ अबिया ने वासिम की हर दुआ कबूल करने की अपने रब से इल्तिजा की। आज का ये सूरज अपने साथ बहुत सारे राज लेकर तबूल हुआ, जिसका आगाज तो बहुत अच्छा था, लेकिन इसका अख्ताम कैसे होता ये कोई नहीं जानता था। सुबह होते ही हवेली में शादी के हंगामे जाग उठे थे। हर तरफ मेहमानों को शोर, लड़की की तैयारी, इनके चाय नाश्ते का इंतजाम। अम्मा साई ने बोल बोल के घर के मुलाजमों के साथ नज्म और नजमी बेगम को भी गिन चक्कर बनाकर रख दिया था। जबकि जरताशी अपने घर की बालकोनी में आकर खड़ी हुई गांव के इस खूबसूरत सुबह की ठंडी हवाओं में गहरी सांस लेती मुस्कुराकर से महसूस करने लगी। जब इसकी नजर लान में दूसरे सिक्योरिटी गार्ड्स को काम समझाते हुए खान पर पड़ी थी। ब्लैक पैंट कोट में मबलूस सर पर सफेद रंग हामल खान को देखते इसके दिल के एक बेट मिस हुई थी। मिसाता ही इसकी आंखों के सामने कल रात का मंजर रहा है, जब वो वासिम की बात पर सुर पड़ते स्टेज से उतरकर भागी थी और बेदहानी में खान से टकराई थी, जिसने इसे गिरने से बचाने के लिए इसे अपने दोनों हाथों से इसकी नाजुक कमर को थामा था, जबकि इसके लम्स पर उड़ती गिरबत पर ताशी की धड़कनों ने शोर मचाया था। धड़कनें तो शेर खान की भी तेज हुई थी, जिनसे घबराकर वह जल्दी से सीधा करता दोनों के दरमियान दूरी बना गया। आप ठीक हैं? इसके चेहरे पर अपनी नजरें टिकाई नरमी से पूछा, जिस पर ताशी ने सिर्फ सर हिलाने पर इतफाक किया। गदमी रमगद के सुनहरेपन में गुली हल्की सुर्खियां, सुरमई नैनों पर साया फलक, कभी उठती कभी झुकती खूबसूरत पलकों का रक्स खान को चंद पल के लिए मोहब्बत कर गया और वो आसपास का होश भुलाए इसके मनमोही सूरत में खो गया। जबकि खामोशी का दौरान बढ़ते ताशे ने झुकी नजरें उठाई और इसकी मोहब्बत को देखते कुछ और सुर हुई। आप कैसे हैं? जो जगते हुए सवाल किया गया, जिस पर वो कुछ होश में आया और फिर गजल सा होता वहाँ में सर हिला गया, जिसके बाद दोनों के दरमियान एक बार फिर खामोशी छा गई। असल में दोनों ही समझ नहीं आ रहा था कि आगे क्या बात करें, और जब ताशे को कुछ समझ नहीं आया तो इसकी मदद पर शुक्रिया अदा करती अभी की तरफ बढ़ गई थी, जो जरमीनी के बाबे के पास खड़ी इसे इशारे से अपने पास बुला रही थी। हाँ ने जाती हुई ताशे की पाश को देखा, अपनी बेहूदी पर हजल सा होता अपने बालों में हाथ फेर कर मुस्कुराते हुए नफी में सर हिला गया था। और इस वक्त भी खुद पर किसी की नजरों की तपश महसूस करके इसने आसपास नजरें दौड़ाई थी, जब इसकी नजर दूसरी मंजिल के बालकनी में खड़ी ताशी पर पड़ी। सुरमई और शरबती बनूरी नैनों का जबरदस्त सादम हुआ, जिससे घबराकर ताशी फौरन नजरों का जाविया बदलती हुई कमरे में वापस चली गई।
جبکہ اس کی گھبراہٹ پر شہیر خان کے ہونٹوں پر ایک محفوظ گن مسکراہٹ نے اپنی چھاپ دکھائی تھی۔ بلیک شیروانی میں ملبوس زیوران شاہ آج چاپ کی ہی نرالی تھی۔ وہ اپنے دونوں بھائیوں زارب اور راسم سے وجاہت و جلال میں کسی طور پر کم نہیں تھا۔ ہاں، ایک چیز جو ان دونوں میں سے الگ بناتی تھی وہ تھی اس کے لبوں پر ہم وقت دینے والی خوبصورت مسکراہٹ، جو واسم اور زارب کے چہرے پر شاذ و نادر ہی دیکھنے کو ملتی تھی۔ شاہ خاندان کو وہ چھوٹا شہزادہ جو اپنے اندر ہزاروں درد وحشتیں لیے قیامت برپا کرنے کی صلاحیت رکھتا تھا، اپنے خاندان کے لیے ہر درد کو خود میں ہی بسائے ان کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنے کی وجہ بن جاتا تھا۔ لیکن ان سب کے باوجود اس کے چہرے پر آج ایک اطمینان جھلک رہا تھا، جو کہ شاید اپنی محبت کو ہمیشہ کے لیے اپنے بنانے کی وجہ سے تھا۔ اس کے چہرے پہ بکھری مسکراہٹ کو دیکھتے پورے شاہ خاندان کے بڑوں نے اس کی نظر اتاری اور سدا یوں ہی خوش رہنے کی دعا دی تھی۔ حتیٰ کہ زارب و واسم نے بھی اس پہ بھی نوٹوں کی گدیاں اس کے سر پر وارتے ہوئے غریبوں میں بانٹنے کے لیے ملازموں کے حوالے کی تھی۔ اپنے بھائیوں کے اتنا پیار جتانے پر اس کی آنکھیں ہلکی نیم ہوئی، جس پر ان دونوں نے ہی باری باری اس کی پیشانی کو پیار محبت سے جھومتے اسے اپنے سینے میں بیچا تھا۔ زیوران شاہ ان دونوں کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز تھا، جو اپنے چھوٹے شہزادے کے چہرے پر ایک پل کے لیے بھی اداسی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ زیوران اور زرمینی کے رخصتی کا فنکشن لاہور کے سب سے بڑے میرج ہال میں منعقد کیا گیا تھا، جس کی ڈیکوریشن اور باقی انتظام پر پیسہ پانی کی طرح بہایا گیا، جہاں تک کہ واسم اور زارب کے بارات کے فنکشن کی چمک بھی اس کے سامنے پھیکی پڑ گئی تھی، کیونکہ اس بار تمام انتظامات ان دونوں نے خود سنبھالے تھے۔ زیوران شاہ اس وقت اسٹیج پر بیٹھا بے صبری سے اپنی دلہن کا انتظار کر رہا تھا، جو کہ کچھ ہی دیر وقت میں ہال میں پہنچنے والی تھی۔ جبکہ اس کی بے چینی کو دیکھتے سب کزنز نے اس کا کافی ریکارڈ لگایا، جس کو وہ بنا شرمائے بے شرمی سے ایک لگاتار بھرپور ساتھ دے رہا تھا۔ سب کزنز کو اس کے بدلے رنگ ڈھنگ دیکھ کر ہی حیران تھے، لیکن انہوں نے زیوران شاہ کو ابھی جانا ہی کہا تھا۔ وہ خوبصورت سا شہزادہ خود میں ہی ایک راز جیسا تھا۔ ایک طرف جہاں مسکراہٹوں اور کہکوں کا راج تھا، وہیں دوسری طرف ان خوشیوں کو ماتم میں بدلنے کی تیاریاں مکمل ہو چکی تھی۔ بساط تو بہت پہلے بچھائی چکی تھی، اب تو بس ایک مقررہ وقت تک چال چلنی باقی تھی۔ کیا اس بار بھی دشمن نے ہی اپنی چال چل کے انہیں برباد کرنے میں کامیاب ہونا تھا، یا پھر قسمت نے اس بار شاہ خاندان کا ساتھ نبھانا اسے مات دینی تھی؟ اس بات کا فیصلہ بہت جلد ہونے والا تھا۔ ہال میں دلہن کے پہنچنے کا شور برپا ہوا تھا، جس کے ساتھ ہی تمام ہال کی لائٹس آف کر دی گئی، جس کی وجہ سے ہر طرف مکمل اندھیرا چھا گیا تھا۔ صرف ایک مین لائٹ سے ہال کا انٹرس فوکس کیا گیا تھا، جہاں ڈیپ ریڈ کلر کے لہنگے میں مرسد شاہ کی زندگی، ان کی عمر بھر کی ریاضت، ان کی لاڈلی شہزادی جیسی بیٹی زیوران شاہ کے دل کی دھڑکن آن کھڑی ہوئی تھی۔ مین لائٹ اس کے بھاری نگینوں سے سجے لہنگے میں چھپے قدموں سے ہوتی اوپر کی طرف بڑھتی اس کی مہندی سے سجے خوبصورت ہاتھوں پر آئی، جن کی کپکپاہٹ زیوران شاہ نے اتنے دور ہونے کے باوجود بھی واضح محسوس کی تھی، جس سے اس کے لبوں کی تراش میں خوبصورت مسکراہٹ ابھری۔ باری نیٹ کا دوپٹہ، جس سے گھونگھٹ کر کے اسی ملکہ حسن کے جلووں کو چھپانے کی ناکام کوشش کی گئی تھی، اس کی جھکی پلکوں کی لرزش، ناک میں چمکتی خوبصورت نتھ، جس کے سفید موتیوں میں زیوران کو اپنا دل اٹکتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اس پر قیامت، ڈیپ سرخ رنگ کی تہ میں چھپے اس کے یاقوتی لب اس کی تشخیصی کو مزید بڑھا گئے۔ سرخ روسی لباس میں اس کی محبتوں اور شدتوں میں نہری ہوئی وہ لڑکی سرخ کھلا ہوا گلاب لگ رہی تھی، جس کے حسن سے نکھر کر حوروں کو بھی مات دیتی تھی۔ وہ جو پہلے ہی سے اس کا دیوانہ تھا، اپنے ہوش کیسے نہ کھوتا، وہ یک ٹک بنا نظر چپکائے دیوانگی کے عالمے سے تکے جا رہا تھا۔ تبھی مرسد شاہ نے آگے بڑھ کر اس کی سب پیشانی سے محبت سے بوس دیا۔ اپنے بابا کی محبت پر زرمینی کی سرمئی نیند بھیگے تھے، جبکہ ہونٹوں پر تبسم بکھرا، اور وہ روتے ہوئے محبت کے ساتھ ان کے سینے کا حصہ بنی تھی، جس پر وہ مسکرائے اور اس کے سر پر پیار کرتے ہوئے اسے اپنے بازوؤں کے حصارے میں لے کر اسٹیج کی طرف بڑھے تھے۔ دوسری طرف زیوران شاہ بھی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا، جس کے اٹھتے ہی دوسری مین لائٹ نے اس وجود کو اپنے حصارے میں لیا۔ تبھی کسی دوست نے اس کی طرف ایک مائک پھینکا، جسے اس نے مہارت سے کیچ کیا، اور ساتھ ہی فضا میں دھیمے سروں کے ساتھ زیوران شاہ کی خوبصورت آواز نے اپنا جادو جگایا۔ تم کو پایا ہے تو جیسے کھویا ہوں، کہنا چاہوں بھی تو تم سے کیا کہوں۔ اس نے گانے کے بول گھبرو سے ادا کرتے قدم زرمین کی طرف بڑھائے، جو اس کی آواز کی دلکشی بھی کھوتی قدم روک چکی تھی۔ جبکہ گانے کی پہلی دو لائنز پر ہی پورا ہال میں زبردست ہوٹنگ ہوئی۔ تم کو پایا ہے تو جیسے کھویا ہوں، کہنا چاہوں بھی تو تم سے کیا کہوں۔ مجبوری میں موسیٰ صاحب کو بھی رکنا پڑا تھا۔ زرمین جھکی نظریں اٹھا کر اس کے وجیح چہرے کی طرف دیکھنے لگی۔
جس پر دنیا فتح کر لینے والی چمک جھلک رہی تھی۔ اس نے اپنی ہی نظر لگ جانے کے ڈر سے نظر جھکائی، جن کی طرح سی جبشی نے دربار شاہ کے دل کی دنیا کو تہ و بالا کیا۔ کسی زبان میں وہ لفظ ہی نہیں کہ جن میں تم ہو کیا تمہیں بتا سکوں۔ وہ بن بن لفظوں کی جال بنتا اس کے قریب آن کھڑا ہوا، جس کے قریب آتے ہی ان پر پھولوں کی برسات شروع ہوئی تھی، اور ساتھ ہی مصنوعی سنو فال نے ماحول کو مزید فضوں خیز بنایا۔ میں اگر کہوں تم سا حسین کائنات میں نہیں ہے کہیں، تو تعریف یہ بھی تو سچ ہے کچھ بھی نہیں۔ تم کو پایا تو جیسے کھیا ہوں، اس کے مسحور کر دینے والے حسن سے زیر ہوتا اس کے قدموں جھکا تھا، اور بہت محبت اور چاہت کے ساتھ اس کی طرف ہاتھ بڑھایا، جبکہ آنکھیں موسیٰ شاہ کی نظر پر ٹکائی، جن میں اتری ناگوریت اس نے پوشیدہ نہیں تھی۔ زیوران کے کانوں میں ان کے کہے گئے جملے سنائی دیے گئے، بہت جلد میں زرمینے کو اس فضول اور بے یار رشتے سے آزاد کرواؤں گا، جسے یاد کرتے ایک پل کے لیے اس کی آنکھوں میں سرخی دوڑی گئی، لیکن دوسری ہی پل اس نے اپنی محبت کے فتح یاب ہونے پر جتاتی نظروں سے دیکھا، جنہیں موسیٰ شاہ نے بخوبی محسوس کیا تھا۔ پھر مارے بندے مجبوری و دنیاوی دکھاوے کے لیے زرمینے کا لرزتا ہوا ہاتھ اٹھا کر اس کی ہتھیلی پر رکھا، جسے نرمی سے تھامتے ہوئے لبوں پر شرارتی مسکراہٹ سجائے۔ زیوران نے شدت جذبات میں اس پر اپنے دہکتے ہوئے لب رکھے تھے، جبکہ وہ اس کی باقیوں کے نظارے اور نہیں دیکھ سکتے تھے، اس لیے منظر سے ہٹتے چلے گئے، جن کے جاننے کے بعد مین لائٹ نے ان دونوں کو مکمل اپنے فوکس میں لیا۔ زرمینے تو اپنے بابا کے سامنے اس کی بے باکی پر شدید چہرے کے ساتھ لٹے کی مان سفید پڑ رہی تھی، لیکن مقابل کو اس بات کی پرواہ کہاں تھی، وہ تو اپنی خوشی میں ہر بات کو پس مشت ڈالے دنیا زیر کرنے کے تڑپے تھا، جبکہ اس کے اقدام پر زبردست تعلیم کی آواز پورے حال میں گونجی تھی۔ زیوران نے اوپر اٹھتے اسی ہاتھ سے پکڑ کے اس سے گول گھمایا، جس سے اس کا گہرا باریک لہنگا میں لہرایا اور گونگ کے اس کے کشادہ سینے سے ٹکرائی۔ زرمینے شرم و حیا سے لرزتی، شوخیوں میں ڈوبی یہ ادائیں چہرے سے جھلکی ہوئی، پردے کے پیچھے چھپے اس کے سرخ چہرے کو دیکھتے اگلا بول بولا، زلفوں کی گھنی گھنی گٹائیں شان سے دلکتی ہوئی ہیں، اس کے طرف رخ موڑتے پشت سے اس اپنے سینے سے لگائے، جبکہ اس کی باہوں میں کسی بے جان گڑیا کی طرح اس کے اشاروں پر ناچ رہی تھی۔ لہراتا آنچل ہے جیسے بادل، باہوں میں بری ہے جیسے چاندنی، روپ کی چاندنی، اور دو قدم پیچھے ہٹتے اسے ایک بار پھر گھمائے، جس سے لہنگے کے ساتھ اس کا آنچل بھی ہوا میں لہرایا، اور اس کے دوبارہ اپنے قریب آنے زوار نے اسے کے ہاتھ اپنے قدم پر رکھے، جبکہ خود اس کی خوشبو میں جھکتا گہرا سانس لیا۔ میں اگر کہوں ہم سفر میری اسپرے ہو تم یا کوئی پری، تعریف یہ بھی تو سچ ہے کچھ بھی نہیں۔ مسکرا کے کہتے نرمی سی تھوڑی کو چھوا، پھر گود میں اٹھاتے ہوئے ہوا میں لہرایا۔ زرمینے نے سہارے کے لیے اس کے کندھوں کو پکڑ مضبوط کی، جب وہ دھیرے دھیرے دوبارہ سے نیچے کی طرف لے کے آیا، جبکہ اس کے رد عمل پر زر کی دھڑکنیں ڈولکتی کی مان چل رہی تھی۔ تم کو پایا ہے تو جیسے کھویا، کہنا چاہوں بھی تو تم سے کیا کہوں، کس زبان میں لفظ ہی نہیں کہ جن میں تم ہو کیا تمہیں بتا سکوں۔ تم کو پایا تو جیسے کھویا ہوں، اس کا چہرہ اپنے قریب آتے شدت جذبات سے آخری جملے ادا کیے۔ زرمینی کو جھکی نظریں اٹھا کر اس کی کالی گٹاؤں میں دیکھا، اور بس وقت کچھ پل کے لیے وہیں تھم گیا۔ زیوران اپنی کشادہ پیشانی اس کی گھونگھٹ میں چھپے سکھ پریشانی سے ٹکائی ابریش ابیا اور زرمینے کے ساتھ آئی تھی، اسے موشے شاہ کے حوالے کرتے ہوئے خود دونوں واسم اور زارب کے قریب آن کھڑی ہوئی تھی۔ زیوران کے گانے اور زرمینے کے ساتھ خوبصورت رقص کو دیکھتے ہوئے سادہ ہی مسکرا کر ابریش نے زارب کے بازو کو تھاما، جس پر زارب شاہ نے نظریں سامنے منظر سے ہٹا کر اپنے پہلو میں کھڑی اپنی معصوم باربی کو دیکھا، جو ہونٹوں پر دلفریب مسکراہٹ سے جائے گانے کے بول اور سامنے کا منظر میں کھوئی ہوئی تھی۔ پھر اندھیرے کا ایڈوانچر لیتے اس کی مسکان کو اپنے لبوں سے چن گیا، جبکہ اس کے اقدام پر ابریش نے پھٹی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ زارب نے مسکراتے اس کی آنکھوں پر پیار کیا، جس پر اس نے شرما کر اپنا چہرہ اس کے کندھے میں چھپایا۔ زارب شاہ نے اس کی حرکت پر بمشکل خود کو کہی لگانے سے روکا، جبکہ اس کے سرخ چہرے کو دیکھتے دل تو مزید گستاخی اکسا رہا تھا، لیکن اس سب کے لیے جگہ مناسب نہیں تھی، اس لیے لب بیچ کر خود کو کنٹرول کر گیا۔ گانا ختم ہوتے ہی زیوران نے بنا اسے نیچے اتارتے یوں ہی اسٹیج کی طرف بڑھا تھا، جبکہ دوسری طرف ابیا خوشبو محسوس کرتے واسم نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے بے دھڑک اسے اپنے قریب گیا۔ سیم ابیا کے منہ سے نکلی سرگوشی حال میں گونجتی تالی کے شور میں کہیں دب کرے گی، جب اس نے اس کی طرف دیکھے بنا ہی ہاتھوں کو جشوی دیتے اسے بے باک جسارت انجام دی۔ ابیا کا سانس کہیں اس کے سینے میں ہی اٹک گیا، شرم و حیا سے سرخ پڑتے اس نے واسم سے دور ہونا چاہا، لیکن اس کی گھورتی نظروں کو خود پر ٹکے دیکھ اس کے ہاتھ بہت اس کے ہاتھ سے گھلتے پہلو میں گرے، جس سے واسم کے لبوں پر ایک خوبصورت مسکراہٹ
अब्र का मदम हुई। ज़ेवरान ने इसे स्टेज के पर रखे सोफे पर बिठाया और उसकी पेशानी में प्यार करते मुस्कुराकर इसके पल्ले में टिक गया, जबकि सबके सामने इसकी बेबाकियां ज़रमीने की जान लेने के दरपे पे थी। ज़ेवरान कुछ शर्म करें, कमर पर रखे इसके हाथ को झटकने की कोशिश करती गुस्से से बोली, हाय मिसेस, आपकी इस रूप ने ज़ेवरान शाह को किस काम का नहीं छोड़ा। हमारे सारे हवास तो आपकी इस मखमली होंठों की बनावट और सुर्खी में खो गए कि हम अपने ही वजूद से के एहतरात खोने लगे। फिर कैसी शर्म और कैसा लिहाज। वैसे एक बात बताओ, मेरी ज़िंदगी वो जो इस नरम सरगोशी पर शर्म से सुर्ख पड़ती जा रही थी, सवालिया दिखने लगी। ये जो आप पर इतना रूप आया है, मेकअप का कमाल है या मेरी मोहब्बतों और शिद्दतों का? एक कान दबाकर इंतहाई बेबाकी से बोला, जिस पर सरपा पैर गुलदार हो, जबकि होंठों पर फकरत के ताले लगे थे। इसे बेसाता अब्रशबिया की छिड़खानी याद आई, जब वो इन दोनों के धोखे से छत पर ले जाने पर गुस्सा कर रही थी, लेकिन बदले में मुझसे मानी हेज निगाह से देख रही थी। वो लाख कोशिश और गुस्से के बावजूद अपने वजूद से उठती ज़ेवरान की खुशबू को नहीं छिपा पाई थी, जिस पर इन दोनों ने पूरा टाइम इसका रिकॉर्ड लगाते बुरा हाल कर दिया था। और इन दोनों के स्टेज पर बैठते ही हाल की तमाम रोशनी वापस लौट आई। अमामा बेगम के संग ठहरे हैदर शाह ने अपने तीनों पोतों की चमकती आंखों और चेहरे पर इत्मीनान को देखते हुए बेसहारा अपने रब का शुक्र अदा किया। आज हम बहुत खुश हैं बेगम, आज हमारे बच्चों की इनकी मुकम्मल खुशियाँ मिली। अपने कुलमता हयात को देखते हुए शहसलूबी से बोले, जिसके बदले वो भी मुस्कुराई थी। हम भी, लेकिन एक बात है शाहसाई। हैदर शाह ने सवाल रखा, आपको ये छोटा पोता सबसे ज्यादा बेबाक और बेशर्म निकला है। ज़ेवरान की हरकतों को देखते सुर चेहरे के साथ अरवट्ठेपन से बोली, जिसे देखते हैदर शाह ने कह लगाया, आखिर पोता किसका है बेगम? हम शाह खानदान वाले प्यार वार और उसके जार डंके की चोट पर करते हैं। अपनी सफेद घनी मूंछों को ताव देते फख्र से बोले, जबकि इनकी दो मानी बात को समझते मजीद सुर्ख पड़ती वहां से वाह कर गई, जिनकी पश्च को देखते इनके होंठों पर तबस्सुम बिखरा था। जाल ज़ेवरान के स्टेज पर बैठते ही बाकी रस्मों का आगाज हुआ, जिसमें सर फरसा दूध पिलाई की रस्म थी। अब शबिया ताशे को अपने हमरा ले स्टेज पर आई और दूध का गिलास टेबल पर रखते ज़ेवरान के आगे नाज़ुक तैलीम लाई और साथ साथ जबरदस्ती पकड़कर ताशे का भी हाथ आगे बढ़ाया, जिसे वो बेचारी अकवर्ड फील करते पीछे करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अबिया की बुरी पर दिल मस्सू कर रहेगी। जबकि इनके दोस्त बड़े अंदाज को देखते ज़ेवरान ने एक अबरू उठाई, क्या सब जानते मुझे अंदान बनकर साल के पैसे निकालो? अबिया रोब से बोली थी, जिसकी तारीफ में अब्रिश ने भी सर हिलाया। अलबत्ता ताशे को झिझक का शिकार थी। अरे पहली मांगने वाली देखी हैं जो मांगते हुए इतना रोब झाड़ रही हैं, भाई किस बात के पैसे? ज़रा ने का मजाक बनाया, जबकि इसके जवाब पर ताशे ने जबरदस्ती हाथ पीछे खींचा, क्योंकि इसे इन सब में अपना आप बहुत अनफिट महसूस हो रहा था, जिस पर अब्रिश ने इसके साथ अबिया भी चिड़ी। अरे तुम तो सुकून से खड़ी हो, क्यों बार बार अपना हाथ खींच रही हो? भूलो मत, तुम भी जर की बेन हो और हमारे साथ तुम्हारा भी इन पैसों पर मुकम्मल हक है। अभी आंखें दिखाते रोब से बोली, जिस पर ज़ेवरान के साथ बाकी सब भी इसकी तरफ मुतवज्जो हुए। भैया मुझे अजीब फीलिंग आ रही है। वो जो खुद पर उठती सबकी नजरें महसूस करके करीब होती अभी के कार में ममनाई, कुछ अजीब फील नहीं होता। मैंने कल तुम्हें क्या समझाया था? तुम भी अब हमारे इस खानदान का हिस्सा हो, इसलिए शर्म वरम छोड़ो और अपना हक का मुतालबा करो। उसे लापरवाही से समझाने के बाद वो दोबारा ज़ेवरान की तरफ मुतवज्जो हुई, जो इन दोनों को देखते मामला समझने की कोशिश कर रहा था, जबकि बाकी सबकी नजरें भी इन पर ही टिकी हुई थी। जब इनकी नजरों के दरमियान दो नजरें ऐसी भी थी जिन्होंने भरपूर तरीके से ताशे के सजे सनवरे रूप का जायजा लिया। मल्टी कलर खूबसूरत लहंगे में मबलूल सर पर सलीके से दुपट्टा सजाए हल्के मेकअप के साथ बहुत प्यारी लग रही थी, जबकि इसकी बरक्स अब्रश और अबिया दोनों ने ही एक जैसी साड़ियाँ जरदन कर रखी थी, जिनके सिर्फ रंग अलग थे। अब्रश पिंक, बेबी पिंक, जबकि अबिया न्यू ब्लू कलर, जबकि दोनों के चेहरों के गिर्द साड़ी के हमरा हिजाब ज़ेबनब बने हुए थे, जो इनकी खूबसूरती में मज़ीद इजाफा कर रहे थे। तुम इतने मासूम हो नहीं जितने बनने की कोशिश कर रहे हो। चुपचाप पैसे निकालो। हाँ नाना, जल्दी जल्दी पैसे निकालें। देखें, मैं इतनी मेहनत से खास आपके लिए अपने हाथ से ये दूध बना के लाई हूँ। अभी के बाद अब्रिश भी मुस्कुरा कर बोली, इसके पैसे निकलवाने के लिए मक्खन लगाना मुनासिब समझा। फिर मैं ताशे ने इसे हैरानी से देखा, क्योंकि दूध तो अबिया ने बनाया था और उसने सिर्फ ट्राई में सजाते में इसमें ड्राई फ्रूट ऐड किए थे। जबकि इसकी हैरानी को बामदे अब्रिश ने सवालिया देखा, जिस पर इसने फौरन नफी में सर हिलाया। तुम भी बोलो, जिस पर इसने इसे भी बोलने का इशारा किया। अब वो क्या करती, खामोशी से सर हिला गई। जो भी है भाई, मेरे लेकिन मेरे पास तुम लोगों को देने के लिए एक फूटी कौड़ी भी नहीं। अगर इसके बावजूद तुम लोग ये दूध पिलाई चाहती हो तो लाओ। सो बिस्मिल्लाह, मैं फ्री में पीने को तैयार हूँ। इसने साफ अपने हाथ जाते खुद को कंगाल जाहिर किया,
जिस पर स्टेज पर कहकों का तूफान उठा। ये तुम्हारी आखिरी फैसला है? अबिया ने गुस्से से पूछा। बिल्कुल, इसने साफ हरी झंडी दिखाई। अब्रिश अबिया ने वासिम ज़ारब की तरफ मतलब तलब नजरों से देखा, जिस पर इन दोनों ने भी कंधे उछाए कि वो इस मामले में इनकी कोई मदद नहीं कर सकते। ज़ेवरान, बोलो मत। कल हम दोनों ने तुम पर कितना बड़ा एहसास किया, कुछ इसकी ही लाज रख लो। अबिया ने बात न बनती देख आखिर हर आजमाया। और हाँ, कल हमारी कैसी मिन्नतें कर रहे थे, और अब अब्रिश की जबान भी शिकवा फैसला। वहाँ मौजूद सब लोगों ने सवालिया ज़ेवरान को देखा, जिस पर एक नज़र घूंघट में सर बैठी जरमीने पर डाई से मुस्कुराया था। रात की बात की और फिर लापरवाही से कालर झटका। अब्रिश अबिया ने शिकवा भरी नजरों से इसकी तरफ देखा, और इससे पहले कोई नाराज होकर स्टेशन पर उतरती घुटघुट में बैठी जर बोल उठी। ज़ेवरान शाह, अगर आप चाहते हैं कि रुखसती आज की तारीख में अंजाम पाए तो मेरी बहनों को इनका नेक के पैसे दें। इसके लव एलर्जी की सख्ती की महसूस करते ज़ेवरान ने हैरानगी से इसकी तरफ देखा, जिसने इसके देखने पर आंखों से इशारा किया। वह इन दोनों के मामले में ऐसी पॉजिटिव थी तो इन्हें हार मानते कैसे देख लेती, इसलिए सारा लाज शर्म बुलाए इनके हक में बोल उठी, जिस पर चार ज़ेवरान को जेब में डीली करनी पड़ी, जबकि इसके बने हुए मुंह को देखते वहां मौजूद सबके कह लगाए थे। लो फकीरनियों, इतने अमीर कबीर बंदे की बीवियां होने के बावजूद तुम लोगों की नज़र हमेशा मेरी ही जेब पर रहती है। इन दोनों के हाथों में पैसे थमाते दे दाई से बोला, जिसने महफिल एक बार फिर ज़फरान हुई, जबकि इन दोनों ने इसकी दुहाई को सर से नज़रअंदाज किया। जब ज़ेवरान ने एक पैकेट ताशे की तरफ बढ़ाया, जिस पर वो कुछ झुकी इन दोनों की तरफ देखने लगी, जिन्होंने पैकेट लेने का इशारा किया। ले लो गुड़िया, दोनों के साथ तुम भी मेरी बहन हो, इसकी झिझक खत्म करने की खातिर प्यार से बोला, जिस पर मुस्कुराकर पैकेट थाम गई। शुक्रिया। वैसे एक बात है, इसके शुक्रिया के जवाब में वो इससे मुखातिब हुआ। ताशे के साथ सब ने सवाली नजरों से इसकी तरफ देखा। तुम्हारी जो आंखें बिल्कुल जर और मामू जान की जैसी हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि मामू जान के हाथ जुड़वा बेटियों की पैदाइश हुई थी और तुम्हें गलती से अस्पताल में भूल आए हैं, और आज बरसों बाद किस्मत ने फिर से हम सबको तुमसे मिला दिया। मूसा शाह की तरफ देखते इसने बहुत सीरियस बात नाम सीरियस अंदाज में कही थी, जिस पर बाकी सब तो मुस्कुराए, लेकिन मूसा शाह ने कहर भरी नजरें इस पर डाली थी, जबकि इनके बदलते अंदाज अतवार ज़ेवरान को बुरी तरह खटक रहे थे। लेकिन वक्त और हालात के पेश नज़र पर सब बुलाए मुस्कुराया था। अर्जमान शाह मेहमानों के साथ गुफ्तगू में मशगूल थे, जब किसी ने पीछे से इन्हें मुखातिब किया, जिस पर वो पलटे। अरे एहसन, व्हाट अ प्रेजेंट सरप्राइज, खुश से कहते इन्हें गले लगाया। मुझे तो लगा तुम नहीं आओगे यार, बस तुम तो जानते हो मेरी मजबूरियाँ। अभी नया नया काम सेट किया है, बस इसलिए इनसे फरागत मिली तो अपना वादा पूरे करने चले आए। उनकी हनगानी पर शाश बशाश लहजे में खोया हुए है, जिससे मुस्कुराए। अच्छा चलो आओ, तुम्हें बाबा साईं से मिलवाता हूँ। पूरे साथ लेकर हैदर शाह की तरफ बढ़े, जो ज़ारब को लिए कुछ खानदान के दूसरे लड़कों के साथ खड़े थे। वैसे एक बात है दादा साईं, आपके इस छोटे पोते ने सबके रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। आकिब लाला असली बेगम को भतीजे ज़ेवरान की हरकतों को मुलाहिज़ करते शरीर पर से खोए हुए, जिस पर वहाँ मौजूद सभी लोग मुस्कुराए। हमारे खानदान का पहला दूल्हा है भाई, जिसने बेधड़क अपनी मोहब्बत का इज़हार सरे महफिल किया। इसकी हिम्मत को दाद देने को दिल चाह रहा है। काफ़ी तौसीफ अंदाजे में तारीफ की गई, जिस पर इन सबको अकड़ खड़े देखकर स्टेज से उतर कर आते ज़ेवरान शाह ने भी सुना था, बहुत शुक्रिया लाला, और फिर सबके दरमियान सरहम करते से कबूल भी किया। वैसे लाला, ऐसे तारीफ के कलमात कुछ साल पहले आपके लिए भी सरे महफिल अदा किए जा सकते थे, अगर आप अरीशने बाबी को चोरी छुपके चुटकियाँ लगाने के बजाय सबके सामने इनसे बड़ी मोहब्बत का इजहार करते। ज़ेवरान का इनका बांडा बीच में फोड़ा, सबके सामने फोड़ा। सब कज़न इन्हें हैरान नज़रों से देखने लगे, क्योंकि घर वालों के मुताबिक इनकी अरेंज मैरिज थी और वो इस छोटे शैतान को कुछ बोल भी ना सका सिवाय घूरने के, जिसमें ने इतने सालों से दबा इनका राज आज जान किया था। बेटा, अगर इस वक्त मैं तुम्हारी तरह अपनी मोहब्बत के मुजाहरे दिखाता ना, तो बाबा साईं ने मेरी तारीफ करने के बजाय पूरी महफिल के सामने उल्टा लटाकर जूतों से मेरी पीठ सेक देनी थी। फूफा साईं ने तो तुम्हें कुछ बोला ही नहीं। इनकी दाई में महफिल एक बार फिर ज़फरान जब के इनकी पीठ सेक देने वाली बात पर अर्जमान शाह को इस तरफ आता देख कर इसे कुछ दिन पहले की अपनी हुई धुलाई याद आई, जिस पर इसका चेहरा एकदम सुर हुआ, जबकि हाथ में साख्ता पीठ भर गया, जैसे इतने दिन गुजरने के बाद भी अभी भी सेक उठता था। ज़ारब शाह, जिसकी निगाहें इसकी तरफ थी, इसने बड़ी फुर्सत से ज़ेवरान की हरकत मुलाहाज़ फराई, फिर अर्जमान शाह को सामने देख मामला समझ आते ही जानदार केक लगाया, जिस पर चंद पल के लिए ऐसा लगा जैसे वक्त थम गया हो। दादा साईं समेत पूरी हाज़रीन महफिल ने इससे मोहब्बत निगाहों से देखा, क्योंकि ये आंखों को हैर कर देने वाला नज़ारा सालों बाद देखने को मिला था। जबकि ज़फरान शाह ने हजल सा होते पेट से हाथ हटाकर एक अदा से बालों को खुजाया।
ज़ारा शाह के इश्क ने पूरी महफिल पर तलस्सुम सायर कर दिया कि अबिया जर और ताशे साथ बैठी अब रिश्क भी न जाने किस पर उठने वाली नज़र दोबारा जगाना भूल गई थी। ज़ारा को ऐसे हंसता देख इसे ऐसे लगा जैसे जिंदगी के तमाम रंग इसके एक हंसी में सिमट आए हों और वह एक दीवानगी के आलम में इसे तकने लगी। वो अपनी ज़ात के अंधेरे और वहशतों को खोया हुआ अधूरा सा शख्स ऐसे हंसते हुए बहुत मुकम्मल सा लगा इसे, जबकि इसकी महबूबियत को देखते हुए अबिया ने शरारत से इसका कंधा हिलाया। बस कर दो यार, बाकी घर जाकर देख लेना, वो मुकम्मल तेरा ही है। जिस पर वो कुछ होश में आई थी और फिर इन तीनों को खुद की तरफ शरारती निगाह से तकते देखकर सुर्ख पड़ते चेहरे जगा गई। जबकि अभी की इतनी आवाज़ इतनी ऊंची ज़रूर थी कि स्टेज के पास खड़े वासिम शाह के कानों तक भी पहुंची थी, जिसने एक नज़र इनकी तरफ देखने के बाद इनकी नज़रों के ताक़ुब में देखा था, जहां का नज़ारा बहुत मुकम्मल और भरपूर था। ज़ेवरान का सर झुक जाने पर ज़ारब ने इसके सर पर चीख दिखाते अपने सीने में बींचा, जबकि होंठों पर मुसलसल एक वाली मुस्कुराहट ने एहतियात किया, जिसे देखते बेसाख्ते इसके लब भी मुस्कुराए थे। और फिर एक नज़र अपनी ज़िंदगी से प्यारी बहन की तरफ देखा, जो इन तीनों की किसी बात पर मुस्कुराई बदला नजरें अब भी ज़ारब पर टिका रखी थी और अपने रब से सदके दिल से इसकी खुशी की दुआ मांगी थी। जब तक ज़ारब और ज़ेवरान अलग हुआ तब तक अर्जमान भी एहसन हयात को लेकर करीब पहुंच चुके थे। अस्सलाम वालेकुम, जिन्होंने आते ही मुश्तरका सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। शाम को जवाब देते हैदर शाह समेत सब भी इनकी तरफ मुतवज्जो हुए। ज़ारब तुरंत देखते ही पहली बार में पहचान गया, अलबत्ता हैदर शाह कुछ शक व बीच का शिकार नजर आ रहे थे। ये चेहरा इन्हें काफी जाना पहचाना सा लगा, जबकि बाकी सब अनजान नजरों से इन्हें देख रहे थे। जब अर्जमान शाह ने हैदर शाह से इनका तारफ करवाया, बाबा साहब ये मेरी यूनिवर्सिटी के दोस्त हैं एहसन हयात, जिनका नाम सुनते ही इनके दिमाग में जमाका हुआ और इन्हें 2 साल पहले हुई एक छोटी सी मुलाकात याद आई और साथ में इस मुलाकात का मकसद और अपना छोटा भाई भी। जैसे हैं शाहजी, बचाना मुझे, इनकी तरफ मुसाफा के लिए हाथ बढ़ाते मुस्कुरा कर बोले, जिस पर उन्होंने भी मुस्कुराकर सर हिलाया था। अलबत्ता इनकी बात सुनते बाकी सब के साथ अर्जमान शाह भी काफी हैरान थे कि ये दोनों एक दूसरे को कैसे जानते हैं। अलबत्ता ज़ारब गौर से इनके चेहरे के तासरात जांच रहा था। पता नहीं क्यों ये बंदा इन्हें इससे पहली मुलाकात पे ही मशहूर सा लगा था। कैसे हैं आप? असल में काफी सालों बाद देखा तो पहचानने में थोड़ी दिक्कत दरपेश आ रही थी। इनका अहवाल पूछते हैदर शाह ने नरम में जमे गोया हुए, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक, और आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बस अल्लाह का शुक्र है इस मानक ज़ात का। इसके लहजे में आयजी बोल रही थी। एहसन हयात ने बहुत गौर से परशकीब वजीह चेहरे वाले हैदर शाह को देखा, जिन्हें तोड़ने की कभी उन्होंने भरपूर कोशिश की थी, लेकिन वो आज भी अपनी जगह किसी मजबूत चट्टान की तरफ सीने ताने खड़े थे। और आपके भाई कैसे हैं? इनके खामोश होने पर हैदर शाह ने बात का दोहरानिया बढ़ाया, जिस पर इसके चेहरे पर एक साया सा लहरा, नहीं है बेसाख्त इन्हीं के लबों से फिसला। क्या मतलब? इन्होंने समझी से मतलब कि बहुत साल पहले ही इसकी एक हादसे में डेथ हो गई थी। इनके चेहरे के साथ लहजा भी सपाट हो गया और सुनकर अफसोस हुआ। तभी वहाँ मुँह से शाह आए थे, ताया साई मेरे ख्याल में अब रुखसती की रस्म अदा कर लेनी चाहिए। सीधा हैदर शाह से मुखातब होते मध्य की बात पर आए, जिस पर इन्होंने सर हिलाया और फिर एहसन हियात से दोबारा मुसाफा करते स्टेज की तरफ बढ़े। ज़ारब शाह ने आज सालों बाद वो मंजर दोबारा देखा था, जिसने इसके सालों पुराने जख्मों को उधेड़ा। वो मंजर था किसी के हाथ में इस अंगूठी का, जिसे सालों बाद देखने के बाद भी वो एक लम्हे में पहचान गया। लेकिन जिस शख्स ने हाथ में अंगूठी थी वो इन सब का मुजरम था। ये बात ज़ारब शाह के लिए नाकाबिले यकीन थी। इसकी याद यकदम तूफानों की जर्द में आ गई और वह जहाँ खड़ा था वहीं पत्थर का हो गया, जबकि बाकी सब इसकी हालत से अनजान मुस्कुराकर स्टेज की तरफ बढ़े थे। जब अचानक ज़ेवरान की सिगरेट पॉकेट में रखा फ़ोन वाइब्रेट हुआ, जिस पर वो फौरन अलर्ट एक साइड पर हुआ, लेकिन दूसरी तरफ से जो खबरें से सुनाई की उसकी आंखों के नरम तासर को पल में ज़ाया करते सिरंजी की वहशत में बदल गई, जिसकी मौत भी खौफ खाती थी। लहू रंग हुई आंखों से सेल दोबारा पॉकेट में रखते इसने एक नज़र चारों तरफ लड़ाई, हंस के मुस्कुराती हुई अपनी फैमिली अबिया की किसी बात पर शर्मा कर सर झुकाती अपनी जिंदगी को देखा और फिर सारी बातों को एक साइड पर रखते हुए दिल पर पत्थर रख सब कुछ अधूरा छोड़कर जाने का फैसला करते वह ज़ारब शाह के करीब आया, जब पत्थर की मूरत बने अपनी जगह अभी भी स्टिल खड़ा था, जबकि इसकी आंखों का रंग ज़ेवरान शाह से कुछ ज्यादा मुख्तलिफ न था। लाला बहुत करीब से ज़ेवरान की आवाज़ सुनकर होश में आया, जिसकी आंखों के बदले रंग को देखते हुए परेशान हुआ, जिस पर इसने ज़ारब को एक महसूस इशारा किया था और यहाँ सब संभालने के कहते बिना किसी से कुछ के हाथ से निकलता चला गया। ज़ारब ने गहरा सांस हवा के सुपुर्द करते हाज़रीन महफिल पर एक नज़र दौड़ाई,
जिन्हें संभालना बेशक इसके लिए ज़्यादा मुश्किल तो नहीं, अलबत्ता इतना आसान भी नहीं था। चीन में सरफुर्सत हैदर शाह के साथ वासन शाह शामिल था। जब एक वजूद की नजरें जो कब से जेवरान शाह पर ही टकी हुई थी, इसे हाथ से बाहर जाता देखकर इसके लबों पर शातिराना मुस्कुराहट आई। इसने अपने जेब से फोन निकालते जेवरान शाह की मौत का परवाना जारी किया था और फिर सेल फोन जेब में रखते हुए मुस्कुराता हुआ दोबारा इस महफिल का हिस्सा बन गया। शिवराज शाह के यूं सब कुछ छोड़ छाड़ के जाने से पहले बहुत ज्यादा बरहम हुए थे। खासतौर पर मूसा शाह को मौका मिल गया इस समय मजीद कीड़े निकालने का। शिवरान के खिलाफ इनकी बातें मासूम के साथ जारिब के ने भी बहुत मुश्किल बर्दाश्त की थी, जबकि वो अब इस रुखसती करने के हक में भी नहीं थे। इनका कहना था कि जो इतने अहम मौके पर मेरी बेटी को बेवकूफ़ करके चला गया, वो मेरे आगे जिंदगी में इससे क्या साथ निभाएगा। आखिर इससे कौन सा सामान पड़ा जो इसके लिए अपनी शादी से ज़्यादा ज़रूरी हो गया। और जहाँ तक वो जानते थे, ज़बरान शाह एक नंबर का वेला और निकम्मा इंसान था। अपने बाप भाई के टुकड़ों पर पलने वाला, पढ़ाई में ज़ीरो बल्कि ज़िंदगी के हर मैदान में। ऐसे इंसान जो इनके सपोर्ट के बिना एक कदम अकेले उठाने की सलाहियत नहीं रखता, इसे भी कोई ज़रूरी काम हो सकता है। ये फेल अंजाम देकर वह सर मुझे और मेरी बेटी को नीचे दिखाने की कोशिश कर रहा है और कुछ नहीं। बस मामू जान जालिम के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ और इनकी बात दरमियान में काटते दाढ़ उठा। अब हम एक लफ्ज़ नहीं सुनेंगे अपने भाई के खिलाफ। अगर आपसे कोई इतलाफ हो या फिर आप नीचे दिखाना ही होता तो आज ही रुखसती की रस्म इतनी धूमधाम से अदा नहीं हो रही हो जाती। उसके इशारे जिस तरफ था, मूसा शाह भी सब बखूबी समझ चुके थे। तभी जबर से मुठियां बीजी खामोशी तैयार कर गए। सारब शाह को दूसरा लफ्ज़ बोलने की ज़रूरत पेश नहीं आई, जबकि इसकी बरअक्स वासन गुस्से से मुठियां बीजे खामोश खड़ा था, क्योंकि इसके मुताबिक इसका ज़बरान शाह गलती पर था, वरना मूसा शाह की इतनी हिम्मत नहीं पड़ती वो इन्हें इतनी बातें सुनाते। सब मेहमानों ने पल में बदलती सूरत पर हैरान हुसैन की तरफ देखा। सरमी ने लब बीजे कर अपनी सिसकियों को दबाते नफी में सर हिलाया। शाह दिल में बस इसकी आ जाने की दुआएं कर रही थी, क्योंकि इसे शाह की मोहब्बत पर यकीन था वो कभी इसके साथ कुछ गलत नहीं कर सकता। लेकिन अपने बाबा की बातें सुनकर इसका चिड़िया जैसा मासूम दिल सीने में सहम गया। नजमा अजमी मामा बेगम के साथ अब्र शोबिया बाकी घर के अफराद अलग परेशान हो चुके थे, लेकिन जारब शाह का कहना था वो ज़बरान शाह के लिए हर किस्म की जिम्मेदारी लेने को तैयार है। शादी से कहीं नहीं भागा, बल्कि इसे बहुत ज़रूरी काम से जाना पड़ा है और को कुछ देर में वापस आ जाएगा। और बस बात वहीं ख़त्म कर दी कि हैदर शाह ने दरमियान में पड़ते हुए मामले को संभाला था, जिस पर चार ने चार मूसा शाह को इनकी बात का मान रखना पड़ा। वो कुरान पाक के साहित्य व जरमेनी की रुखसत करवाकर हवेली वापस ले आए थे। नजमी बेगम समेत बाकी की घर की औरतों ने जर को ज़बरान के कमरे में बिठाया, जिसे आज मुकम्मल सुर गुलाबों के साथ सजाया गया। से खूबसूरत और ज़बरान शाह पर यकीन रखने की तरकीन की थी। चाहे कुछ भी हो आज, जो कुछ भी आज हुआ, लेकिन इसे अपनी तरबियत पर मुकम्मल यकीन था। और वह ज़बरान शाह में तो पूरे ख़ानदान की जान बसती थी। खास तौर पर वो अपनी दोनों माओं का डांटा था, और जब सारब इसकी गारंटी ले रहा था तो इस पर शक करने का दूसरा जवाब बनता ही नहीं था। पता नहीं कैसे मूसा शाह इसके बारे में इतनी गलत बातें बोल गए थे। शायद ज़बरान की पिछली गलती का गुस्सा था जिससे वह वक्त निकाला, जिस पर नजम बेगम इन सब के सामने कुछ शर्मिंदा भी हुई थी। बड़ा बुझाने के बाद अबर शबिया ने इसे एक बार फिर ज़बरान के नाम से छेड़ना शुरू किया। आज इतने खूबसूरत तरीके से पूरे खानदान और मेहमानों के सामने इसने अपनी मोहब्बत का इजहार किया, जितना मान और इज्जत दी थी। इसे देखते वहाँ मौजूद तमाम लड़कियों को इस पर रश्क आया था, तो वो फिर इसकी मोहब्बत में पूर्व डूबी हुई थी। खुद वो नाज कैसे न करती। वो इतनी मोहब्बत करने के बदले में वो ज़बरान शाह के एक अपना यकीन की डोर तो थामी ही थी सकती थी। इसी सारी बातों को फरमोश की अपनी आंखों में आने वाले वक्त के हसीन ख्वाब सजाए दिल व जान से अपनी मिजाजी खुदा का इंतजार कर रही थी। जब वक्त और जालिम हालात के बारे में झगड़ा पता नहीं कहाँ खुआर हो रहा था। घर में दाखिल होती मूसा शाह तो फौरन अपने कमरे की समझ बढ़ गई, जबकि बाकी सब हैदर शाह समेत लाउंज में बैठे ज़बरान का इंतजार कर रहे थे। जब जारब का फोन रिंग हुआ और दूसरी तरफ की बात सुनने के बाद बिना किसी दूसरी बात के तेज कदमों से बाहर की तरफ बढ़ा। घर वाले जो ज़बरान की हरकत की वजह से पहले ही परेशान थे, इसके कदमों की अजरत और चेहरे पर संजीवियों देखते इनकी परेशानी में मजीद इजाफा हुआ। हवेली की खुशी भरा माहौल पल में बदलते अजीब सफारियत का शिकार हो गया, जबकि रात ज्यादा होने की वजह से हैदर शाह ने सबको अपने कमरे में जाने को बोला, क्योंकि वो हवेली में ठहरे मेहमानों के सामने अपने खानदान का मजीद तमाशा नहीं बनाना चाहते थे। इसे सबको दुआ करने का बोलते खुद भी अपने कमरे की तरफ बढ़ गए, लेकिन जाने से पहले अपने खास आदमी को एक महसूस इशारा करना नहीं भूले थे, जो इनके हुक्म की तकमील के लिए फौरन ज़ारब शाह के पीछे निकला था। रात के 1 बजे करीब की वो किचन में खड़ी सबके लिए चाय बना रही थी, क्योंकि इस वक्त जो हवेली का माहौल था और जब तक ज़ारब और ज़बरान शाह सही सलामत वापस ना आ जाते शायद ही कोई सुकून से सो पाता। इसलिए वो अपने
سب کا خیال رکھنے کی کوشش کری. شاید حیدر شاہ سے میں سب کے کمرے میں ملازمہ کے ہاتھوں چائے بھجواتے ہوئے واسم کی کافی تیار کرتے دماغ میں چلتے اچھے برے حالات کے ساتھ اپنے کمرے کی طرف بڑھ رہی تھی جب کسی نے اسے پیچھے سے مخاطب کیا. ابیا کے رکنے پر ابیا کہ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے. جیسے وہ کچھ حیرت سے پلٹی. جی یہاں نہیں, آپ میرے ساتھ باہر لان میں چلیں. لیکن اس وقت؟ ہاں اسی وقت. اچھا آپ ٹھہرے, میں واسم کو یہ کافی دے کر آتی ہوں. سامنے موجود ہستی کے اصرار پر مسکرا کر گویا ہوئی تھی. نہیں, پہلے آپ میری بات سن لیں. جس کام سے زیادہ ضروری ہے, صرف 1 منٹ کا کام ہے. میں ابھی کہہ کر آتی ہوں. آج کے لیے واسم میرا انتظار کر رہے ہیں اور آپ ان کا غصے سے تو اچھی طرح واقف ہی ہیں. 10-2 منٹ میں آئے. مسکرا کر بڑی مجبوری بتاتے بچوں کی طرح التجا کی, جس پر سامنے والے نے آس پاس ایک نظر دیکھتے سر ہلایا. ابیا نے اجازت ملتے ہی اپنا رخ پلٹا جب اسے وجود نے اپنی جیب سے رومال نکالتے بنا ابیا کو سنبھلنے کا موقع دیے اس کی ناک پر رکھا. ابیا کے ہاتھ سے گرم کافی کا کپ چھوٹ کر زرداری میں گرا, جس کی آواز خاموشی میں ارتعاش پیدا کرنے کا سبب بنی. ابیا کے لب میں کچھ کہنے کے لیے پھڑپھڑائے, لیکن کلوروفارم کی مقدار اس قدر زیادہ تھی جس سے اس کے حواس پل بھر میں گم ہوئے اور وہ لمحے میں بے ہوش ہوتی وجود کی باہوں میں لہرائی, جس نے آس پاس نظریں دوڑاتی ایک نفرت بڑی نظر اس کے وجود پر ڈالی تھی اور بنا وقت ضائع کیے باہر کی جانب بڑھا. رات کے 3 بجے لہو رنگ ہوئی آنکھوں اور شکستہ قدموں کے ساتھ جب کمرے میں داخل ہوا تو سیدھی نظر بیڈ کے کراؤن سے ٹیک لگا کر سوتی اس حسن کی ملکہ پر پڑی, جو کہ شاید اس کا انتظار کرتی کرتی سو گئی تھی. اور دھیرے سے نپے تلے قدم لیتا آہستہ سے بیڈ پر اس کے قریب ہی بیٹھ گیا اور غور سے اس کا چہرہ دیکھنے لگا, جس پر انتہا کی معصومیت تھی. اپنے چہرے پر اس کی نظروں کی تپش محسوس کر کے وہ گہری نیند میں مسکرائی اور بے چین ہوتی جلدی میں آنکھیں کھول گئی. جبکہ اس کو اپنے اتنی قریب بیٹھا دیکھ وہ فوراً سیدھی ہوئی. اچھا آپ کب آئے؟ سوری, مجھے پتہ ہی نہیں چلا کب میری آنکھ لگی. وقت اور حالات کے لحاظ سے وہ بزدل ہوتی نظریں جھکا کر بولی تھی, جبکہ دوسری طرف سے جواب نہ ملا. وہ اب بھی جب تک اس کی خوبصورت چہرے کو دیکھ رہا تھا. اس کی طرف سے کوئی حرکت نہ پا کر زر نے اپنی شرم سے باری ہوئی پلکیں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا, جو نہ جانے اس کے چہرے میں کیا ڈھونڈ رہا تھا. جبکہ اس کے دیکھنے سے بھی اس نے نظروں کا زاویہ نہ بدلا تو اسے حیرت کے ساتھ تشویش بھی لاحق ہوئی تھی. آپ ٹھیک ہیں؟ اس کے کندھے پر دھیرے سے ہاتھ رکھتے اسے جیسے ہوش میں لانا چاہا. میں تو ٹھیک ہوں, لیکن بہت جلد تم ٹھیک نہیں رہنے والی. ایک ہاتھ اس کے سر کے پیچھے لے جا کر ہلکا سے کھینچ کر اپنے قریب کرتے دومانی انداز میں بولا تھا, جس کی کم از کم سامنے بیٹھی ہستی کو بالکل بھی سمجھ نہیں آئی, جبکہ زبان کا لہجہ در حد درجے تب سر تھا. وہ حیرت سے اس کا چہرہ دیکھنے لگا جب اس کی نظر حد سے زیادہ سرخ ہوتی اس کی آنکھوں پر پڑی. یہ آپ کی آنکھوں کو کیا ہوا؟ سب ٹھیک ہے نا؟ مجھے آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی. اس کی پیشانی کو ہاتھ کی پش سے چھوتے فکر مندی سے بولی تھی, جبکہ اس کی اتنی فکر کرنے پر وہ ون سائڈ زفریہ سے مسکرایا. ہاں نا, میں بالکل ٹھیک ہوں, تم اپنی فکر کرو. اس کی گردن میں جھک کر یہ رسان کھینچتا گبرو سے بولا, جبکہ اس طرح قریب آنے پر وہ پوری سرخ ہوئی دھڑکنوں کے ساتھ اپنی آنکھیں موند گئی. اس نے اس کی گردن سے سر اٹھا کر اس کے سر ہوتے چہرے کے ساتھ بند آنکھوں اور سوچتے میں چھپے لرزتے گلابی ہونٹوں کو دیکھا تھا. ان سب میں وہ اس کی قدر قریب آ گیا کہ اس کی دہتی سانسیں اسے اپنے ہونٹوں پر جلستی محسوس ہو رہی تھی اور اس کے عمل اور باتوں کا کچھ اور ہی معنی اخذ کر بیٹھی تھی, جس سے اس کی گلابی گال دھڑکنے لگے. جسے دیکھتے سامنے والے اس پر استریا نظریں ڈالتا اس کے بالا پر کوئی گرفت سخت کر گیا, جبکہ آنکھوں میں جلتے شعلوں میں کچھ اور اضافہ ہوا تھا. وہ اس کی سخت گرفت پر دڑ پر اپنی آنکھیں کھولتی پہلے اس کے چہرے اور پھر آنکھوں میں دیکھنے لگی, جن میں آج تک اپنے لیے صرف محبت اور عزت دیکھی تھی. اس کی جگہ ایسی نفرت و حقارت رقم تھی جسے دیکھ کر وہ روح تک لرز گئی. کچھ بہت غلط ہونے کا احساس اسے شدت سے ہوا تھا. اس مخلے میں لب ابھی کچھ کہنے کے لیے پھڑپڑائے کہ اس نے ان پر اپنی انگلی رکھ کر خاموش کروا دیا. تمہیں پتہ ہے اس وقت میرا دل کیا کر رہا ہے؟ اتنا کہتے وہ ایک پل کے لیے رک کر اسے خاموش نظروں سے دیکھنے لگا, جبکہ اس کے لہجہ بالکل اجنبیت بھرتے ہوئے تھا. اور اس کے رویے کو سمیتی سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی کہ تمہارا وہ حشر کروں کہ تم اپنا یہ خوبصورت چہرہ کسی کو دکھانے کے قابل نہ رہو. تمہارے ماں باپ تمہیں دیکھ کر دن رات رو رو کر اپنی موت کی دعائیں مانگے. انہیں بھی احساس ہو کسی اپنے کو اذیت میں دیکھ کر کتنی تکلیف ہوتی ہے, لیکن میں مجبور ہوں. میری ماں کی تربیت مجھے سب کرنے کی اجازت نہیں دیتی. وہ اس کے چہرے پر پھنکارتے ہوئے ایک جھٹکے سے اسے بیڈ پر دھکیلتا اٹھ کھڑا ہوا, جبکہ وہ اس کے اقدام پر اوندے منہ گری. زبان کے چند لمحے میں بدلتے رویے پر شدت نگاہوں سے پلٹ کر اس کی طرف دیکھنے لگی, جس کی آنکھوں کے ساتھ چہرے کا رنگ بھی حد سے زیادہ سرخ ہو رہا